अस्सलामुअलैकुम। हयात इर्तिज़ा ऐसे के ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद। ये सलीबे सकूत इन दिलों की कहानी है जहाँ मोहब्बत पाकीज़गी है, कमज़ोरी नहीं। हक़ूक़ तहरीर महफूज हैं, बग़ैर इजाज़त नकल या अपलोड की सूरत में कानूनी कार्रवाई की जाएगी। मेरी इजाज़त से सिर्फ उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी चैनल को नशरी हकूक़ हासिल हैं। वॉइस ओवर हुदा माजिद। बाहर आते ही आर्यान खान की नज़र सामने फुल यूनिफॉर्म में गुस्से से लाल चेहरा लिए खड़े हुई यारम पर पड़ी। हवा जैसे एक लम्हे को ठहर गई। आसमान की धूप इनमें इन दोनों के साए ज़मीन पर एक जैसे से उलझे हुए दिखाई दिए। आज पहली बार आर्यान खान और यारम का आमना सामना हुआ था। यारम खान हमेशा ही अखबार और न्यूज़ की खबरों पर छाया रहता था। इसकी बहादुरी के चर्चे होने की वजह से हर कोई इसे जानता था। इसलिए आर्यान खान भी यारम खान के नाम से नावाकिफ़ तो नहीं था। और जब से यारम का ताल्लुक अबीरा से बना था, इसके बाद से तो यारम एक ऐसा नाम बन गया था जिसके बारे में सोचकर भी आर्यान खान के दिमाग की नसें फटने लगती थीं। आर्यान खान को शख्स से शदीद नफरत थी और मुकाबल के लिए भी इसके लिए तासरात शायद आज के बाद यही होने वाले थे। आर्यान खान के तंजिया सा सलाम कहने पर यारम खान ने पलट कर देखा। चंद लम्हे खामोशी की रेत में गुम रहे, जैसे वक्त खुद रुक कर इन्हें देखने लगा हो। दोनों आमने सामने खड़े एक से बढ़कर एक हसीन लग रहे थे। बेशक यारम की खूबसूरती में आर्यान खान कम नहीं था। दोनों की आंखों में वही सख्ती, वही चमक जैसे पहाड़ों की बर्फ़ में छुपी हुई आग हो। अगर कहा जाए कि दोनों टक्कर के हसीन थे तो गलत ना होगा। दोनों ही गोरे चिट्टे पठान, 6 फुट को टच करती हुई हाइट। फ़र्क इतना था कि आर्यान खान के चेहरे पर हल्की हल्की दाढ़ी और मूंछें थी और यारम खान की सिर्फ मूंछें जो इस पर बहुत जचती थी। दोनों की कसरती छाती दोनों की बहादुरी की निशानदेही कर रही थी। फिजा में एक अनदेखी जंग छिड़ चुकी थी, मगर दोनों के लब खामोश थे, सिर्फ आंखें बोल रही थी। हम जैसे हैं मिस्टर आर्यान खान, हम जैसे भी हैं मिस्टर आर्यान खान, मगर हमें पूरी उम्मीद है कि हम से मिलने के बाद आप बिल्कुल ठीक नहीं महसूस करेंगे। यारम के लहजे में भी कड़वाहट और तंज शामिल था। हवा में वो तंज एक धुंधली सी धुआं बनकर फैल गया था। निगाहें चुपती रही। हर लफ्ज़ के बाद एक पुरसुकून चीख बाकी रह गया था। ओह माय गॉड, इतना एटीट्यूड! आर्यान खान ने आईब्रो उठाकर दोनों हाथ पॉकेट में डाले हुए नज़रों में नजरें गाड़ते हुए से देखा था। डीएसपी, मुझे तो तुम्हारे इरादे नेक नहीं लग रहे। अपने गिरबान में झांक कर देखे मिस्टर आर्यान। जवाब खुद ही मिल जाएगा। मतलब इतने सीधे नहीं है आपके मतलब समझाना पड़े, मगर फिर भी बता देता हूँ। आपने जुर्रात कैसे की एक लड़की को अगवा करके अपने साथ रखने की? जंगल का कानून समझ रखा है आपको कि कोई आपसे पूछताछ नहीं करेगा। गहरालूद नजरों से यारम खान की आर्यान खान की जानिब देखा। आर्यान खान तो दोनों हाथ कमर पर बांधे हुए यारम खान के सामने ऐसे खड़ा था जैसे वो भी पुलिस वाला हो। यारम खान इसके चेहरे पर नजरें गाड़े हुए खड़ा था। यारम खान के हाथ कानून की जंजीर में बंधे हुए ना होते तो अभी के अभी पिस्टल की सारी गोलियां आर्यान खान के सीने में उतार कर सीना गोलियों से छलनी कर देता। इसकी मोहब्बत को अगवा करने वाला ये शख्स था जो इसके वक्त इसकी नज़रों के सामने खड़ा था। मगर मजाल है जो आर्यान खान की आंख में रत्ती बराबर भी डर हो। वो तो ऐसे खड़ा था जैसे वो कुछ सुन नहीं रहा हो। मैं आपसे बात कर रहा हूँ मिस्टर आर्यान। आर्यान खान के जवाब ना आने पर यारम खान ने गुस्से से कहा, चिल्लाओ मत डीएसपी। चिल्लाना मुझे भी आता है। यूं गला फाड़कर तुम आर्यान खान को दबाने की कोशिश कर रहे हो। आर्यान खान को दबाना इतना आसान काम नहीं है। डीएसपी, मत भूलो कि इस वक्त तुमने मेरे घर पर गैर कानूनी तौर पर रेड डाली है। मिस्टर आर्यान, तो मुझे कानून मत सिखाओ। क्या सही है और क्या गलत तुमसे बेहतर जानता हूँ। अगर तुम भी सही और गलत के फ़र्क को समझते तो एक लड़की को अगवा करके लेकर लाने से पहले 100 बार सोचते। यारम ने इसके मुंह पर जोर से चिल्लाया था। फिजा लम्हे भर को साकत हो गई थी, जैसे आवाज़ पत्थरों से टकराकर वापस पलटी हो। आर्यान के चेहरे पर कोई तासुर न आया था, मगर आंखों में वही खामोशी थी जो किसी अंदरूनी तूफान की निशानदेही होती है। मैंने क्या किया है? इसका जवाब तो मैं तुम्हें देना ज़रूरी नहीं समझता। एक एक लफ्ज़ को दांतों तले चबाते हुए कहा। और तुम्हें क्या लगता है कि तुम किसी अनपढ़ जाहिल देहाती के सामने खड़े हो जिस कानून के बारे में पता नहीं है? इसे अपने ये धोप, ये पुलिसगिरी, ये दबदबा किसी और को दिखाना मेरे जूते को परवाह नहीं तुम्हारे इस एटीट्यूड की। और जो गैर कानूनी रेड तुमने मेरे घर पर मारी है, इसके अंजाम बहुत ख़तरनाक हो सकते हैं। हल्के में मत लेना। आर्यान खान यारम खान की आंखों में आंखें डालकर खड़ा बोल रहा था। गुस्से से दोनों के चेहरे की नसें तनी हुई थी। दोनों अकड़ों, शहजादे और चेहरे गुस्से से लाल पड़ चुके थे। दोनों का बस चलता तो आंखों से निकलते हुए अंगारों से ये एक दूसरे को जलाकर भस्म कर देते। एक शेर था तो दूसरा सवा शेर। फिजा में एक महज अदा खुल गई थी।
आंखों के अंगारे बोल उठे थे, हर सांस एक छुपी हुई धमकी बनकर रह गई थी। तुम एक लड़की को गैर कानूनी तौर पर अगवा करके रख सकते हो और एक डीएसपी वो ये बता रहे हो कि तुम्हारे घर पर जो रेड पड़ी है वो गैर कानूनी है। क्या बात है, पुलिस वाले को कायदे कानून सिखा रहे हो। यारम खान की दहाड़ पूरे घर में गूंज रही थी। कोई और होता तो इसकी दहाड़ से घबराकर सामने से हट जाता, मगर इसके मुकाबले कोई नहीं आया। आर्यान खान था जिसका जिगर शेर का था। डरना तो उसकी फितरत में था नहीं। फिजा में एक पल को खामोशी छा गई हो, हवा जैसे थम गई हो। दोनों के दरमियान सिर्फ नज़रों की चिंगारियां बाकी रह गई थी। इतना गला फाड़कर जो बात तुम बोल रहे हो, इस बात का कोई सबूत है? आर्यान खान के लहजे में तंजिया सी हंसी भी थी और जीत का नशा भी। बोलो, जवाब दो, कोई सबूत है तुम्हारे पास कि मैंने इस लड़की को अगवा किया है? यारम खान ने एक कदम आगे बढ़ाया। चेहरा तनाव से भरा, आंखों में खून उतरा हुआ था और अकड़ू दबदबे वाले अंदाज में कहा, सबूत के सिर्फ इन लोगों को होती है जिन्हें अपने गुनाह छुपाने हो, या आर्यान खान। और अगर फिर भी तुम्हें सबूत चाहिए तो सबूत तुम्हारे सामने खड़ा है। मैं जानता हूँ कि तुमने इसे अगवा किया है। हा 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 हा। आर्यान खान का तंजिया कहका दिल फरेबी से फिजा में गूंज उठा था। यारम खान का मजाक उड़ाते हुए आर्यान खान हंसते हुए अपना चेहरा दाएं बाएं कर रहा था, दांतों से निचले होंठ के किनारे को काटते हुए। यारम खान के गुस्से को मजीद भड़का रहा था। यारम की मुठ्ठियाँ भिज गई, रुगे उभर आई, सांसें तेज हुई, मगर जुबान खामोश रही। आंखों में वो आग थी जो बस भड़कने को बाकी थी। डीएसपी, ये बात तो तब साबित होगी ना जब वो लड़की खुद अपने मुंह से कहेगी कि मैंने इसे अगवा किया है। आर्यान खान ने एक आंख सुकेड़ते हुए इसे भवें चढ़ाते लहजे में गुरूर की वो करखत चमक थी जिसे अल्फाज छुपा नहीं सकते थे। इसे यकीन था अबीरा कभी इसके खिलाफ नहीं बोलेगी। इस लड़की को बताने की ज़रूरत नहीं। मैं जानता हूँ कि तुम इसे ज़बरदस्ती अपने साथ यहाँ लाए हो। तुम्हारी बेहतरी इसी में है कि लड़की को बाइज्जत हमारे हवाले कर दो, वरना क्या? दोनों भवें चढ़ाते हुए आर्यान खान ने यारम की आंखों में आंखें डाली। निगाह ना डर था ना लिहाज। धमकी दे रहे हो डीएसपी? ये धमकियाँ जाकर किसी और को देना। आर्यान खान तुम्हारी इन गीदड़ धमकियों से नहीं डरता। तुम जैसे 2 टके के पुलिस वाले मेरे आगे पीछे दुम हिलाते हैं। यही अपनी हद में रहकर बात कर। आर्यान खान यारम जोर से चिल्लाया। इसके लहजे में वही ऐसी सख्ती थी कि दीवारें कांपने लगी। तेरे आगे पीछे जो दुम हिलाते हैं वो हराम खाने के आदी हैं। मुझे इन जैसा समझने की गलती मत करना। हलाल की कमाई खाने वाले पुलिस वाले और हराम खाने वाले में बहुत फ़र्क होता है। दोबारा मेरे साथ इस तरह की बकवास करने की जुर्रात की तो यारम की आवाज़ में संजीदगी थी और हर लफ्ज़ की एक धमकी बनकर रह गिर रहा था। मैं अभी 2 मिनट के अंदर तुम्हें एक ऑन ड्यूटी पुलिस ऑफिसर के साथ बदतमीज़ी करने के जुर्म में उठवाकर सलाखों के पीछे बंद करवा सकता हूँ। और तुमने एक बाइज्जत शहरी के घर पर जो इस वक्त रेड डाली है, इसके तहत तुम पर कोई सी दिफा लागू होती है। ज़रा वो भी सोच लेना। ये मत भूलो कि मैं केस तुम्हारे खिलाफ भी दर्ज करवा सकता हूँ। आर्यान खान कौन सा हार मानने वाला था? इसके पास भी हर बात का कड़ा जवाब था। हा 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 हा। यारम तंजिया कहकर लगाकर हंसा। बाइज्जत और तुम? यारम खान ने तंजिया नज़रों से देखते हुए कहा। आर्यान खान, तुम्हारी बहुत लंबी चौड़ी जन्म पत्री निकलवाई है मैंने। कम से कम तुम बाइज्जत तो नहीं हो। तुम्हारी करतूतों के चर्चे बहुत लंबे चौड़े हैं। खुद को बाइज्जत कहकर इसकी इज्जत की तौहीन मत करो। मैं बाइज्जत हूँ या नहीं इसका सबूत मैं तुम्हें देने का पाबंद नहीं हूँ, मगर तुम्हें तड़पाने के लिए मेरे पास एक ब्रेकिंग न्यूज़ है। आर्यान खान के लबों पर तंजिया मुस्कुराहट जानलेवा हद तक खूबसूरत लग रही थी, मगर डीएसपी यारम खान के लिए वही मुस्कुराहट इस वक्त जहर से भी ज़्यादा कड़वी थी। इसके हाथ इस वक्त कानून के जंजीरों में बंधे हुए थे, वरना वो आर्यान खान को शूट करने से भी पीछे नहीं हटता। पूछोगे नहीं क्या? आर्यान खान ने आईब्रो उठाकर कहा। यारम को तड़पाने के लिए उसने अब तक नहीं बताया कि वो कहना क्या चाहता है। यारम ने बगैर जवाब दिए उसे घूरा। चलो खैर, मैं खुद ही बता देता हूँ। जिसके लिए तड़पते हुए यहाँ तक पहुँचे हो वो अब मेरे निकाह में है, बीवी है मेरी, और अगर इसकी तरफ आंख उठाकर भी देखा तो तुम्हारी आंखें नोच लूँगा। आर्यान की आंखों में जीत की चमक भी थी और अबीरा को हासिल करने का गुरूर भी। बकवास बंद करो आर्यान खान, तुम ऐसा कभी नहीं कर सकते। तुम कैसे एक लड़की की रजामंदी के बगैर जाने बगैर निकाह कर सकते हो? यारम के खान की पूरे वजूद में आग लग गई थी। ये सुनकर कि आर्यान खान ने इसकी मोहब्बत अबीरा से निकाह कर लिया था। यारम का सब्र का पैमाना टूट गया था। झपट कर इसने आर्यान खान का गिरबान पकड़ लिया। आंखों में खून उतर आया था। वो जैसे बर्दाश्त करता इस लड़की से इसे पहली नज़र में मोहब्बत हुई थी, जिस लड़की से के साथ इसका एक ख़ास रिश्ता था। वो लड़की इस तरह के और किसी और की बीवी बन चुकी है। गिरबान छोड़, वरना इसी जगह तेरे सीने में गोलियां उतार दूंगा। तो डीएसपी है अपने घर में, मगर याद रख इस वक्त तुम गैर कानूनी तौर पर मेरे घर में खड़े हो। एक इशारे पर मेरे गार्ड्स तेरे अंदर बंदूक की सारी गोलियां उतार देंगे। आर्यान खान ने 16 बार निगाहों से इसे देखते हुए धमकी मगर ठोस लहजे में कहा। अपने गार्ड्स की धमकियां किसी और को देना, मैं तेरे इन पालतू को ऐसा उड़ा दूंगा कि नामो निशान मिट जाएगा। मैंने कहा
मेरा गिरेबान छोड़। तो तड़पने के सिवा कुछ नहीं कर पाएगा। ना तो मैं इश्तिहारी मुलजिम हूँ, ना अभी तक तुम्हारे थाने में कोई ऐसा केस दर्ज है। तो फिर ये जो रात कैसे हुई कि मेरे गिरेबान पर हाथ डाला? इससे पहले कि कोई सख्त कदम उठाऊं, आर्यन खान की आवाज़ गूंजी, छोड़ो आर्यन। यारम खान ने खा जाने वाली नजरों से देखते हुए गिरेबान छोड़ दिया। यारम खान के हाथ इस वक्त गर्दी में बंद थे। इसे जो कुछ करना था सब कानून के दायरे में रहते करना था। इसकी वर्दी से इसे इजाज़त नहीं देती थी कि वो किसी शहरी का अपनी ज़ाती दुश्मनी या गुस्से की वजह से गिरेबान पकड़े। दूसरी जानब यारम समझ चुका था कि आर्यन खान इसकी सोच से कहीं ज़्यादा शातिर इंसान है। इसे कानून की हर बारीकी का पता था। वो अच्छी तरह जानता था कि अबीरा के घर वालों ने अभी तक अबीरा की गुमशुदगी की कोई रिपोर्ट दर्ज नहीं करवाई। ऐसे में आर्यन खान के साथ पंगा लेना यारम खान के लिए खतरा हो सकता था। इसने आंखें दिखाते हुए ना चाहते हुए गिरेबान छोड़ दिया। अबीरा के घर वालों ने अभी तक अबीरा की गुमशुदगी की कोई रिपोर्ट दर्ज नहीं करवाई थी, और ना ही इस वक्त इसके साथ अबीरा का कोई फैमिली मेंबर मौजूद था। वो सामने वाला ज़रूरत से ज़्यादा शातिर और तेज़ दिमाग था, जिसे कानून के बारे में हर छोटी बड़ी बात का पता था। ऐसे में यारम खान को लेने के देने पड़ सकते थे। कानून के कुछ दायरे मुकर्रर होते हैं जिन्हें मानना सब पर लाजिम होता है। कानून के दायरे को समझते हुए यारम ने अपने हिस्से को जब्त किया। यारम ने आर्यन खान का गिरेबान तो छोड़ दिया, मगर गुस्सा अब भी इसके दिल में भड़क रहा था। दूसरी जानिब आर्यन अब भी गिरेबान पर हाथ डालने की वजह से शदीद गुस्से में था। हालांकि अगर गिरेबान यारम ने पकड़ा होता तो कसर इसने अभी कोई नहीं छोड़ी थी। डीएसपी, आज तो ये जुर्रात कर ली, ये तुम्हारी पहली और आखिरी गलती है। दोबारा मेरे गिरेबान पर हाथ डालने के लिए जुर्रात की तो तुम्हारा हाथ तोड़कर हाथ में रख दूंगा, आर्यन खान ने सख्त लहजे में कहा। वक्त आने पर सूद समेत वापस करूंगा। आर्यन खान कभी कुछ नहीं बोलता। अपने गिरेबान को सीधा करते हुए इसने कहर आलूद नज़रों से यारम को देखा और कहा, जिसके लिए तुम इतने तड़प रहे हो इसके ख्वाब देखना छोड़ दो। वो आर्यन खान की बीवी है। अगर यकीन नहीं आ रहा तो थोड़ा सा इंतज़ार करके अभी कुछ देर ये खुशखबरी तेरे कांस्टेबल आकर तुझे सुनाएंगे, और जाते हुए मुँह मीठा करके जाना। आर्यन जानबूझकर यारम के दिल पर छुरियाँ चला रहा था। यारम तो तड़पते हुए देखकर इसे तस्कीन मिल रही थी, मगर दिल में गुस्सा और इस्तराद दोनों बराबर जग रहे थे। तुम इसके साथ ऐसा नहीं कर सकते। वो तुम जैसा घटिया शख्स के नाम तस्वर भी नहीं कर सकती। नहीं, बिल्कुल नहीं। अबीरा जैसे पाक मासूम लड़की तुम जैसा सफाक इंसान की हकदार नहीं हो सकती। तुमने यकीनन इस पर जोर जबरदस्ती की होगी, क्योंकि ऐसी रूहें अपनी रजा से दागदार नहीं होती। और याद रखो, ज़बरदस्ती का निकाह नहीं होता। वो तो एक जिबर है, एक जालिम है। यारम के दिल में अबीरा के लिए निगाह तड़प अंगारों की तरह दहक रही थी, और ये दहक आर्यन खान की आंखों से साफ झलक रही थी। वो सब कुछ देख रहा था। यारम का दर्द, अबीरा की खामोश चीख और इस जिबर की गूंज जो इन तीनों की तकदीर में तहरीर भी थी। हाँ, बिल्कुल सही सोच रहे हो। जोर जबरदस्ती से निकाह किया है, मगर डीएसपी तुम तक कुछ नहीं कर सकते सिवाय तड़पने के, जब तक ये बात वो अपने मुंह से न कहे। वो इसकी इतनी औकात नहीं कि वो मेरे निकाह में होते हुए अपना मुंह खोल सके। आर्यन खान के लहजे में इसका गुरूर बोल रहा था। वो गुरूर जो मोहब्बत के शिकस्ता हिसार में जन्म लेता है, जहाँ एहसास ज़ख्म बन जाता है और ज़ख्म अना की दीवार बनकर दिल को कैद कर देता है। इसे मेरे सामने लाओ, वो सब सच कहेगी। आर्यन खान के लबों पर तंजिया मुस्कुराहट, जैसे इसे यकीन होकर सच भी इसके हुक्म का पाबंद है। ऐसा तो मैं कभी नहीं करूँगा। जितना आप तड़प सकते हो तड़पो। इसके लहजे में ऐसी सख्ती थी जो गहरी दुश्मनी को जन्म देती है। थोड़ा सब्र करो, अभी तुम्हारी कांस्टेबल आकर तुम्हें सब सच बता देगी। इसके अंदाज में तमस्कर, आंखों में हकारत थी, जैसे किसी कमज़ोर वजूद को अपनी ताकत आजमाने का नशा सवार हो। घटिया इंसान। यारम का जब्त टूट चुका था। एक मासूम नाजुक लड़की को ज़बरदस्ती कैद करके तुम खुद को मर्द समझते हो। लानत है तुम्हारी ऐसे मर्दानगी पर जो जिब्र में पनपती है और औरत के साथ रखने की नहीं बल्कि कैद रखने में मर्दानगी ढूंढती है। यारम का दिल चाहा था कि सामने खड़े शख्स का गला दबा दे, इसे आग लगा दे, क्योंकि वो शख्स आर्यन खान एक मासूम लड़की को कैद किए हुए था। वही लड़की जो यारम की मोहब्बत थी, जिसे वो हमेशा अपने करीब रखना चाहता था, मगर किस्मत ने मिलने से पहले ही जुदा कर दिया था। हाय हाय, ये तड़प, ये आग मुझे बहुत अच्छी लग रही है। तड़पो डीएसपी तड़पो। तुम्हें पल पल मरता हुआ देखना मुझे सुकून दे रहा है। और दोबारा मेरी बीवी का नाम अपनी गंदी जुबान से मत लेना। आर्यन दांत पीसते हुए गुर्रा रहा था। और मेरी हो चुकी बीवी से अपनी गंदी नज़रें हटा लो। मैंने अब इसको तब से सोचा है जब से मुझे मोहब्बत और नफ़रत का मतलब भी नहीं पता था। मैं इसके बारे में तब से सोचा है जब इसे ठीक से स्कूल बैग उठाना नहीं आता था। मैंने इसके बारे में तब से सोचा है जब वो जवानी के दहलीज पर नहीं बचपन के खिलौनों के साथ खेलती थी। और तुम मुझे बता रहे हो कि वो मासूम है, वो कमज़ोर है। तो तुम्हारी इत्तला के लिए अर्ज़ है कि इसके बारे में मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। मैं इसे तुमसे कहीं ज़्यादा जानता हूँ, समझे तुम। यारम का
एक एक लफ्ज़ सुनकर हैरान था कि वो अबीरा के बारे में इतना सब कुछ कैसे जानता है। आखिर क्या रिश्ता है इसका इसके साथ। शायद अभी तल्ख कलामी और बढ़ती, मगर इसी वक्त हवेली के अंदर अबीरा का बयान लेने गई कांस्टेबल बाहर आ चुकी थी। ये लो आ गई, पूछो इनसे मेरी प्यारी बीवी ने मेरी मोहब्बत में क्या बयान दिया है। आर्यन खान के लबों पर जहरीली मुस्कुराहट थी। वो जानबूझकर ऐसे अल्फाज और जुमले इस्तेमाल कर रहा था जिनसे यारम की तड़प इसे साफ दिखाई दे रही थी। वो बार बार इसे यह एहसास दिलाना चाहता था कि अबीरा अब इसकी बीवी है, कि इस पर इसका हक है। इसके दस्तरस तो अब सिर्फ इसकी हो चुकी है। यारम जो इस वक्त गुस्से और कश्मकश से गुजर रहा था, सामने खड़ा शख्स इसे जानबूझकर अपने जुमलों से वार से तह वो बाला कर रहा था, जबकि यारम अपनी जहानत और सूझबूझ का इस्तेमाल करते हुए खुद पर काबू पाने की कोशिश कर रहा था, जो उसके लिए नहायत मुश्किल साबित हो रही थी। इसने आर्यन से नज़रें हटाकर अपने कांस्टेबल की जानिब देखा। कांस्टेबल ने जल्दी से अंदर के हालात से आगाह किया। सर वो नहीं आना चाहती। इनका कहना है कि इन्होंने अपनी रजामंदी के साथ इनसे निकाह किया है और वो इनसे बहुत प्यार करती है। ये इनकी लव मैरिज है। दोनों लेडी कांस्टेबल्स नजरें झुकाए अदब से बोल रही थी। मैंने आप लोगों से कहा था कि इन्हें जाकर बताएं कि डरने की ज़रूरत नहीं है। मैं यहाँ हूँ, मैं संभाल लूँगा। मेरे होते हुए किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है। यारा ने नज़रें उठाकर आर्यन की जानिब देखते हुए कहा, जी सर, हमने बताया था, मगर इन्होंने कहा है कि वो अपने शौहर के साथ हैं, बहुत खुश हैं और इनका कहना है कि आप इनकी ज़ाती ज़िंदगी में मदाखलत मत करें। कांस्टेबल ने अबीरा के साथ हुई सारी बात आर्यन आकर यारम को बता दी। यारम खान ने गुस्से से पास खड़ी हुई जेब के ऊपर जोर से हाथ मारा। बस इसके अंदर जब्त का तूफान अब कैद नहीं रह सका था। अफसोस आशिक साहब एड़ी चोटी का जोर लगाकर भी आर्यन खान को हरा नहीं सके। मेरी बीवी का पैगाम मिल गया है, अब तुम सुकून से तशरीफ ले जा सकते हो। आर्यन खान के चेहरे पर जीत की चमक और तंसिया मुस्कुराहट देखकर यारम खान का दिल चाह रहा था कि इसी वक्त सारे कायदे कानून तोड़े, इस शख्स के सीने में अपनी पिस्टल की सारी गोलियां उतार दे। मगर वो डीएसपी यारम खान था, अपने गुस्से पर काबू पाने वाला, वर्दी के कद जानने वाला। वो जानता था कि जज्बात में उठाया हुआ एक कदम इसकी पूरी इज्जत खाक में मिला सकता है। जितना प्यार वो अबीरा से करता था, इतना ही प्यार वो वर्दी और अपनी फ़र्ज से भी करता था। ज़ाती दुश्मनी में वो कुछ नहीं कर सकता था, मगर अपने दिमाग के साथ खेलकर बहुत कुछ कर सकता था। बाकी का सोच विचार मेरे घर से बाहर निकल कर करो, दफ़ा हो जाओ और दोबारा शक्ल मत दिखाना जब तक कोई ठोस सबूत ना हो। आर्यन खान ने उंगली का इशारा करते हुए कहा। यारम ने खा जाने वाली नज़रों से इसे देखा था। आर्यन तंजिया लहजे में हंसा। ऐसी नज़रों से गोला बारी करने का कोई फ़ायदा नहीं है। अगर इसने कस्टडी चाहिए तो पहले जाकर इसके किसी खूनी रिश्ते को लेकर आओ। अफसोस तुम तड़पने के बाद भी ये साबित नहीं कर सकते कि तुम्हारा इसके साथ कोई रिश्ता है। आर्यन जानबूझकर हर लफ्ज़ जहर में भिगो कर बोल रहा था और यारम के अंदर का खून खौलने लगा। मेरे आराम का वक्त है, मेरी वाइफ मेरा वेट कर रही है, अपने फोर्स को लेकर दफ़ा हो जाओ। शट अप, माइंड योर लैंग्वेज। यारम दहाड़ा आर्यन के तंजिया मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया। मेरा माइंड काफ़ी ख़राब है और लैंग्वेज मेरे सामने वाले की हैसियत देखकर इस्तेमाल करता हूँ। ये रूफ किसी और पर झाड़ना, मेरे तो जूते को भी परवाह नहीं है। गार्ड्स, इनको रवाना करके दरवाज़ा बंद कर दो और दोबारा मेरे आराम में खलल डालने की किसी को इजाज़त मत देना। फजूल में लोग मुंह उठाकर आ जाते हैं। ये कहकर वो अंदरूनी रास्ते से घर के अंदर चला गया, मगर इसके जहरीले अल्फाज यारम को अंदर से जला गए थे। वो ईंट का जवाब पत्थर से देना जानता था, मगर मजबूर था सिर्फ अपनी वर्दी की वजह से। मुकाबले इसकी सोच से ज़्यादा तेज़ था और यारम की ज़रा सी गलती इसे महंगी पड़ सकती थी। इसलिए इसने फोर्स के साथ वापस जाना ही मुनासिब समझा। मगर वह हारा नहीं था। इसे यकीन था यह अख्ताम नहीं है, अभी तो तकदीर का खेल शुरू हुआ था। यारम ने एक लम्हे को हवेली की जानिब देखा। ऐसा महसूस हुआ जैसे दिल वहीं कहीं दीवार के बीच रह गया हो। वो चाहते हुए भी कि अवीरा अभी तक नहीं पहुंच सकता था, मगर खुद से एक खामोश वादा करके पलटा कि बहुत जल्द वो इन दीवारों के पार पहुंच जाएगा। टूटे दिल से गाड़ी में बैठते दरवाज़ा बंद कर लिया। गाड़ी की रफ्तार सड़क पर बढ़ रही थी, मगर यारम के अंदर सब कुछ ठहर चुका था। कभी कभी ज़िंदगी इंसान को ऐसे मकाम पर लाकर खड़ा करती है जहाँ रास्ते बेशुमार और गुस्सा और दिमाग फैसला न कर पाए कि किस तरफ जाना है। हर रास्ता अपनी तरफ खींचता है, दिल बेचैन होता है और हर तरफ घुटन महसूस होती है। ऐसे लम्हों में इसे अल्लाह की किताब की एक खूबसूरत दिल को तस्कीन देने वाली आयत याद आई। सूरह बकरा की आयत जिसका मफहूम है, कह दो मेरे बंदों से कि मैं इनको इनके सब्र से ज़्यादा तकलीफ नहीं देता। ये अल्फाज यारम के दिल में किसी ठंडी हवा की तरह उतरे। इसने गहरी सांस ली और खुद से कहा, मुश्किल घड़ी में सब्र ही सहारा है। हर तारीकी आर्जी है और जैसे जैसे सब्र के कदम आगे बढ़ते हैं, अंधेरे में रोशनी के छूटते चिराग नजर आने लगते हैं। वो जानता था ये लम्हा, ये घुटन, ये बेचैनी सब इसके नसीब का हिस्सा है, मगर सब्र ही वो रहनुमाई है जो इंसान को आगे ले जाती है। इसी सब्र के साथ हर अंधेरा
بالآخر روشنی میں بدل جاتا ہے۔ گاڑی کا شیشہ آدھا نیچے کرتے ہوئے اس نے آسمان کی جانب دیکھا۔ اے اللہ، اس کی عزت اور آبرو کی حفاظت فرما۔ ایک عورت کے پاس سب سے قیمتی چیز اس کی عزت ہوتی ہے۔ اے اللہ، میرے دل میں اس کے لیے جو جذبہ ہے وہ پاک ہے۔ تو جانتا ہے کہ اس کے لیے یہ محرم والا خواب سجائے بیٹھا ہوں۔ اے اللہ، تو اس آزمائش کو جلد از جلد ختم کر دے۔ وہ عرش سے میرا مقدر بنا دے، آمین۔ یہ کہہ کر اس کی آنکھیں بند کر لی، سر پشت سے ٹکا دیا اور گاڑی کے اندر ایک لمحے کو سکوت چھا گیا، جیسے دعا کے الفاظ فضا میں رک کر رب سے حضور پہنچنے کا راستہ تلاش کر رہے ہوں۔ خان آ جائیں، کھانا لگ گیا ہے۔ رتبہ کی افسردہ سی آواز باسق خان کے کانوں سے ٹکرائی۔ بس عشاء کی نماز ادا کر کے آتا ہوں۔ باسق خان جائے نماز بچھاتے ہوئے رتبہ سے پوچھا، تمہارا شہزادہ آ گیا ہے؟ فون کیا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ شاید اسے آنے میں ابھی تھوڑا وقت لگ جائے، تو پھر اس کا انتظار کر لیتے ہیں۔ باسق خان نے رتبہ کے افسردہ لہجے کو محسوس کرتے ہوئے بھی نظر انداز کیا۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے، وہ کہہ رہا تھا کہ آپ لوگ کھانا کھا لیجئے گا، میرا انتظار مت کیجیے گا۔ رتبہ کی آواز میں پریشانی صاف چھلک رہی تھی، جسے باسق خان محسوس کرتے ہوئے گہری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ چلو انشا کو بلاؤ، میں بس نماز ادا کر کے آتا ہوں۔ باسق، آپ کو میری پریشانی نظر آ رہی ہے؟ نظر نہیں آ رہی، یا آپ جان بوجھ کر مجھے نظر انداز کر رہے ہیں؟ افسردہ دل نے بہت دیر تک خود کو سمجھانے کی کوشش کی کہ شاید باسق خان خود محسوس کر لیں، مگر وہ تو سب محسوس کر کے بھی خاموش تھے، اسی لیے مجبوراً اسے ہی کہنا پڑا۔ باسق خان نے گہری سانس بھرتے ہوئے رتبہ کی طرف دیکھا، ایک ایسا دیکھنا جس میں لفظ تو نہیں تھے مگر احساس بہت کچھ کہہ رہا تھا۔ رتبہ، جس بات کے لیے تم پریشان ہو اس کا کوئی حل نہیں۔ پہلی بار زندگی میں تمہارے بیٹے کے خلاف کھڑا ہوں اور مجھے تم سے یہی امید ہے کہ تم میرے ساتھ کھڑی رہو گی۔ خان کے لہجے میں ایک سنجیدہ وقار اور ایک دباؤ اور درد چھپا تھا، ایسا درد جو الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا تھا۔ میں کبھی آپ کے خلاف جانے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی۔ رتبہ کی آواز بھر آ گئی، مگر باسق، وہ میرا بیٹا ہے، میں اپنے بیٹے کو اس طرح ٹوٹتا ہوا نہیں دیکھ سکتی۔ ابیرہ اس کی محبت ہے، وہ نہیں بھول پائے گا اسے۔ باسق خان نے خاموشی سے نظریں جھکائیں۔ رتبہ کے الفاظ اس کے دل پر ہتھوڑوں کی طرح گر رہے تھے۔ ایک لمحے کو وہ خود بھی کمزور پڑ گیا، مگر چہرے پر وہی صبر اور صبر کی دبیز تہ برقرار تھی۔ رتبہ نے پہلی بار محسوس کیا کہ کبھی کبھی سچائی کے ساتھ کھڑا ہونا خود سے لڑنا بھی ہوتا ہے۔ میں فضول میں بحث نہیں کرنا چاہتا، وہ بھولے یا نہ بھولے، مگر عروب کی بیٹی میری بیٹے کے لیے مجھے ہرگز منظور نہیں۔ باسق خان کے لہجے میں وہی ٹھہراؤ تھا جو برسوں کے اختیار شدہ خاموشی کے بعد آتا ہے۔ باسق، وہ بہن ہے آپ کی جس سے آپ کبھی بے انتہا پیار کیا کرتے تھے۔ خان کے لبوں پر ایک کڑوی مسکراہٹ آئی۔ تمہارے سوال میں ہی تمہارا جواب ہے۔ پیار کیا کرتا تھا، اب نہیں کرتا۔ نفرت ہے مجھے عروب سے۔ رتبہ کے ضبط کا پیمانہ لبریز ہونے لگا، اور اسی نفرت کی آگ میں آپ اپنے بیٹے کی محبت کو جلا رہے ہیں۔ کمرے میں لمحے بھر کو خاموشی چھا گئی۔ باسق کی نظریں پتھر کی طرح سخت تھی۔ رتبہ، تم میرے خلاف جا رہی ہو۔ معاف کیجیے گا، میں اپنے بیٹے سے بہت محبت کرتی ہوں، اور مجھ سے؟ اس کے لہجے میں تھکن تھی۔ اگر بیٹے سے اتنی محبت ہے تو باپ سے کس حد تک ہوگی؟ کیا اب اس کی بھی مجھے وضاحت پیش کرنی پڑے گی؟ رتبہ کے ہاتھوں میں لرزش تھی، دل چاہا کہ کچھ کہے مگر الفاظ جیسے لبوں تک آ کر دم توڑ گئے۔ باسق خان نے گہری سانس لے کر کہا، یہ مقام تم خود دلا رہی ہو۔ رتبہ، میں آپ کے مان کے خلاف نہیں جا رہی باسق، نہ کبھی جا سکتی ہوں۔ آپ کے احترام میں عزت اور میں محبت میں میری ایک طرف سے کبھی کوئی کمی نہیں آئی، نہ کبھی آ سکتی ہے۔ بس مجھے یہ ڈر ہے کہ وہ نوجوان خون ہے، کہیں ہماری ضد اور فیصلے کے بیچ وہ ہم سے باغی نہ ہو جائے۔ رتبہ کی آواز میں نرمی کے ساتھ خوف کی پرچھائیاں تھیں۔ اس کے الفاظ میں محبت بھی تھی، ادب بھی، اور ایک ماں کی بے بسی بھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ شوہر سے نہیں وقت سے گزارش کر رہی ہو۔ ہم نے اپنی بیٹی کی تربیت ایسی نہیں کی کہ وہ ایک لڑکی کی خاطر ہم سے باغی ہو جائے۔ باسق خان کا لہجہ مضبوط اور پراعتماد تھا۔ اس کی آنکھوں میں باپ کا یقین اور دل میں انا کی ہلکی سی چبھن صاف نظر جھلک رہی تھی۔ مت بھولے جو محبت پر جوش اور اندھی ہوتی ہے۔ رتبہ کے لہجے میں اب نرمی کم اور درد زیادہ تھا۔ وہ آہستہ بولی، مگر ہر لفظ جیسے برسوں کے تجربے کا نچوڑ تھا۔ جب دل کسی کو مان لیتا ہے تو پھر وہ عقل کی نہیں سنتا، اور میں ڈرتی ہوں کہ کہیں ہمارا بیٹا بھی ابھی اسی راہ پر نہ چل نکلے جہاں ضد محبت سے بڑھ کر ہو جاتی ہے۔ اس کے یہ الفاظ باسق خان کے سینے میں تیر کی طرح چبھ گئے۔ لمحہ بھر کا وہ خاموش ہوا، جیسے دل نے جواب دیا ہو مگر زبان نے روک لیا ہو۔ انشاءاللہ ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ اگر ماں باپ کی تربیت اور محبت میں ایک دم ہو تو آندھی محبت کو بھی ماں باپ کی قربانیاں نظر آتی ہیں۔ باسق خان کے لہجے میں یقین کی ٹھوس گونج تھی، ایک ایسی وقار بھری مضبوطی جو برسوں کی تربیت، قربانی اور محبت سے جنم لیتی ہے۔
ہم نے اپنے بیٹے کی سے جتنی محبت کی ہے اور اس کی آسائشوں کا خیال رکھنے کے لیے اپنوں کو چھوڑ کر جو قربانیاں دی ہیں، اگر ہمارا بیٹا وہ سب کچھ ایک لڑکی کی محبت میں بھول جاتا ہے تو ہم خوشی خوشی مان لیں گے کہ ہماری تربیت اور محبت میں دم نہیں تھا۔ رتبہ نے خاموشی سے باسق خان کو دیکھا، جیسے ان کے لہجے کا بوجھ دل پر اتر رہا ہو۔ وہ جانتے تھے یہ الفاظ صرف دلیل نہیں، ایک باپ کے یقین کا اعلان تھے، مگر سب سمجھتے ہوئے بھی وہ ممتا کے ہاتھوں مجبور تھی اپنے بیٹے کی خوشیاں دلانے کے لیے۔ وہ پہلی بار اپنے شوہر کے خلاف جاتا ہوا خود محسوس کر رہی تھی۔ باسق آپ اتنے ضدی بھی تو کبھی نہیں تھے، کیوں نہیں چھوڑ دیتے؟ ہر بات کو انا کا مسئلہ کیوں بنا لیتے ہیں؟ رتبہ نے نم آنکھوں سے کو دوپٹے کے پلو سے صاف کیا، لہجے میں شکوہ بھی تھا اور ایک تھکن بھری نرمی بھی تھی، جیسے برسوں کی رفاقت آج ایک دیوار کے سامنے آ کھڑی ہوئی ہو۔ جب کبھی ضد نہیں کی، آج کر رہا ہوں، تو تم کیوں نہیں میرا ساتھ دیتی؟ کیوں اپنے بیٹے کی محبت میں شوہر کی نافرمانی کر رہی ہو؟ باسق خان کے لہجے میں سختی تو تھی، مگر اس کے پیچھے ایک ٹوٹا ہوا ایسا احساس بھی چھپا تھا، جیسے وہ رتبہ سے نہیں اپنے نصیب سے شکوہ کر رہا ہو۔ آپ جانتے ہیں کہ آخری فیصلہ بھی آپ کا ہی ہوگا اور میرا ووٹ بھی ہمیشہ آپ ہی کے حق میں جائے گا، مگر آپ کے خلاف جا کر چاہ کر بھی میں اپنے بیٹے کے ساتھ نہیں دے سکتی۔ خدا را مت آزمائیں بیوی اور ماں کی محبت کو۔ رتبہ کی بھیگی ہوئی آواز فضا میں ٹھہر گئی، اس کی آنکھوں میں وفا، التجا اور بے بسی سب یکجا تھے۔ نم آنکھوں سے باسق خان کو دیکھتے ہوئے وہ آہستہ آہستہ کمرے سے باہر چلی گئی اور دروازے کی ہلکی سی آواز جیسے کسی رشتے کے اندر خاموش درار ڈال گئی ہو۔ اے میرے رب، تو میرے بیٹے کو عرب کی بیٹی کی محبت سے آزاد کر دے۔ میں چاہ کر بھی اپنے بیٹے کی زندگی میں عروف کی بیٹی کو نہیں لا سکتا۔ ٹھنڈی سانس لے کر یہ الفاظ کہنے کے بعد باسق خان نے گہری نگاہوں سے چھت کی طرف دیکھا، جیسے اپنے رب کے حضور دل کا بوجھ اتار رہا ہو۔ پھر نرمی سے جائے نماز پر کھڑے ہوتے ہوئے اللہ اکبر کہتے ہوئے اس نے اپنے رب کے سامنے اپنا مقدر رکھ دیا تھا۔ کبھی کبھی انسان اپنی عقل، اپنے فیصلے اور اپنی محبتوں میں الجھ کر تھک جاتا ہے، تب وہی ایک درد، اللہ کا درد، سکون کا سہارا بن جاتا ہے۔ جب بندہ دل سے ٹوٹ کر سجدے میں گرتا ہے اور خدا اسے کبھی بے سہارا نہیں چھوڑتا۔ کیا ہی عظیم ہے وہ ذات جو ہر دکھ، ہر اندھیرے، ہر آزمائش میں خاموشی سے ہمارے ساتھ رہتی ہے، مگر افسوس بندہ اکثر دنیا داری میں گم ہو کر اس کی ذات کو بھول جاتا ہے، اور پھر وہ رب جو بندوں کی لرزشوں پر بھی پردہ ڈال دیتا ہے، اسی ٹوٹے گناہ گار کو اپنی رحمت سے گلے لگا دیتا ہے۔ شام کی مدھم روشنی میں تبریز خان کے کمرے کی فضا ایک سنجیدہ سا سکوت پھیلا ہوا تھا۔ ڈھلتا ہوا سورج پردوں کے درمیان سے اپنی مدھم کرنیں بکھیر رہا تھا، وہ کرنیں اس کے چہرے پر پڑ کر اس کے اندر کے طوفان کا عکس دکھا رہی تھی۔ تبریز خان کرسی کے پشت سے ٹیک لگائے گہری سوچوں میں ڈوبا ہوا تھا۔ دماغ کے گوشے میں اب بھی وہ باتیں گونج رہی تھی جو ابیرہ کی دوست کے مائرہ نے کہی تھی، ہر لفظ جیسے ذہن میں کسی خنجر کی طرح گڑ گیا تھا۔ اسی لمحے دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ ملازم نے جھک کر مؤدب لہجے میں کہا، سر، ڈی ایس پی یارم خان آپ سے ملنے چاہتا ہے۔ تبریز خان نے چونک کر نظریں اٹھائیں، پلکوں کے نیچے جیسے ایک لمحے کو ساری سوچیں مجمد ہو گئی تھیں۔ انہیں مہمان خانے میں بٹھاؤ اور بیگم صاحبہ کو میرے کمرے میں بھیجو۔ ان کا لہجہ دھیما مگر باوقار تھا، جیسے کسی فیصلہ کن موڑ پر دل اور دماغ ایک ہی وقت میں جنگ چل رہا ہو۔ ملازم حکم بجا لا کر چلا گیا اور تبریز خان کی نظریں دوبارہ خلا میں جا ٹھہری۔ اب اسے بخوبی علم تھا کہ ڈی ایس پی یارم خان عروف کے بھائی کا بیٹا ہے، اور یہ بھی کہ عروف کے اپنے گھر والوں سے رشتے کس تلخی سے جکڑے ہوئے ہیں، مگر اب سب باتوں کے باوجود تبریز خان نے یہ ملاقات کسی دشمنی، کسی پرانی تلخی یا تجسس کے تحت نہیں، بلکہ ایک ایسے سوال کے جواب کے لیے طے کی تھی جو اب اس کے دل کا بوجھ بن چکا تھا۔ ایسا سوال جو شاید اس کی بیٹی کا تقدیر کا فیصلہ بدلنے والا تھا۔ کمرے میں خاموشی گہری تھی، جیسے دیواریں بھی کسی سوچ میں ڈوبی ہوئی ہوں۔ تبریز خان دونوں ہاتھ کمر پر باندھے کھڑا تھا، نگاہیں فرش پر جمی تھی، چہرے پر سنجیدگی کی چھاپ، جیسے کوئی فیصلہ دل کے اندر اترتا جا رہا ہو۔ دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی، عروب اندر آئی۔ جی خان، آپ نے مجھے بلایا؟ اس کی آواز میں احترام کے ساتھ ہلکی بے چینی بھی تھی۔ تبریز خان نے آہستگی سے رخ موڑا۔ خانم، آپ کے بھائی کا بیٹا یارم خان ہم سے ملنا چاہتا ہے۔ مون ہم سے ملنا چاہتا ہے؟ عروب کے چہرہ ایک دم سے روشن ہوا، جیسے برسوں بعد کسی امید نے دل کے دروازے پر دستک دی ہو۔ تبریز خان نے اس کی چمکتی آنکھوں کی طرف دیکھا، مگر اپنی سنجیدگی کم نہ کی۔ آپ نے ابیرہ کی دوست مائرہ کی سب باتیں سنی تھی؟ جی سنی تھی۔ عروب نے نظریں جھکائے، آواز میں تھوڑا سا اضطراب اتر آیا تھا۔ تبریز نے گہری سانس لی۔ آپ کو بھی پتا ہے کہ ہماری بیٹی آپ کے بھائی کے بیٹے میں انٹرسٹڈ تھی، نہ چاہتے ہوئے بھی شک کے دائرے میں وہ آ رہا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنے طریقے سے ان سے پوچھیں کہ میری بیٹی کے اغوا میں اس کا ہاتھ تو نہیں؟ عروب کی آنکھوں میں دکھ اور حیرت کے ایک ساتھ اتر آئے تھے۔
خان کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ مون ایسا ہرگز نہیں کر سکتا، وہ ایسا نہیں ہے۔ اس کے لب کانپے، دل جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا ہو۔ تبریز خان نے لمحہ بھر کے لیے نظریں بند کی۔ میں چاہتا بھی نہیں کہ ایسا ہو، مگر سوال اٹھا ہے، اور سوال جب خون کے رشتے پر آئے تو جواب ڈھونڈنا پڑتا ہے۔ اروپ نے خاموشی سے تبریز خان کی بات سنی، مگر دل میں طوفان برپا تھا۔ جس مون کو آپ جانتی تھی وہ ایک معصوم بچہ تھا، مگر اب وہ اس درد سے بہت آگے آ چکا ہے۔ تبریز خان کا لہجہ بھاری اور غیر متزلزل تھا۔ یہ آپ کی محبت بول رہی ہے اروپ، مگر میں سچائی جاننا چاہتا ہوں۔ اس کے لہجے میں وہی سختی تھی جو ایک باپ کے دل میں تب جنم لیتی ہے جب بات اس کی بیٹی کی عزت اور حفاظت کی ہو۔ ہوا میں سناٹا پھیل گیا تھا، صرف خاموش دیواریں اس مکالمے کی شدت کو اپنے اندر جذب کر رہی تھیں۔ اروپ کی آواز ہلکی مگر لرزتی ہوئی تھی، دل جیسے کسی انجانے اندیشے میں جکڑا جا چکا تھا۔ خان، میرا بھتیجا زندگی میں پہلی بار مجھ سے ملنے آیا ہے، اور میں جا کر اسے یہ پوچھوں کہ میری بیٹی کے اغوا میں اس کا ہاتھ تو نہیں؟ وہ بولتے بولتے رک گئی، جیسے الفاظ کے ساتھ سانس بھی بوجھل ہو گئی ہو۔ کیا سوچے گا وہ میرے بارے میں؟ تبریز خان کے چہرے پر سختی کی لکیریں نمایاں تھی، آنکھوں میں ایک باپ کا خوف اور غصہ دونوں چھلک رہے تھے۔ اروپ نے ہمیشہ اپنے شوہر کو متوازن، صبر و ضبط والا انسان دیکھا تھا، مگر آج اس کی نگاہوں میں ایک طوفان تھا۔ وہ دل ہی دل میں کانپ اٹھی تھی۔ تبریز خان نے زندگی میں کبھی اس پر زور نہیں ڈالا تھا، مگر آج ان کے لہجے کی درشتگی میں ایک فیصلہ چھپا تھا۔ پہلی بار اروپ کو محسوس ہوا جیسے محبت اور فرض کے درمیان کھڑی وہ عورت نہیں بلکہ ایک کڑی آزمائش بن چکی ہے۔ آپ کا بھتیجا آپ کے بارے میں کیا سوچے گا؟ اس وقت مجھے اس کی بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تبریز خان کا لہجہ پتھر جیسا سخت تھا۔ مجھے فرق پڑتا ہے تو بس اس بات سے کہ میری بیٹی کہاں ہے۔ مجھے ہر حال میں اپنی بیٹی صحیح سلامت چاہیے۔ آپ جا کر اپنے طریقے سے بات کریں، ورنہ میرا انداز آپ کے بھتیجے کو آپ کو ہرگز پسند نہیں آئے گا۔ خان، آپ مجھ سے کس طرح بات کر رہے ہیں؟ کس چیز کی سزا دے رہے ہیں؟ ابھی تو کوئی بات یارم پر ثابت نہیں ہوئی، اور آپ کا یہ رویہ مجھ سے بدلنا شروع ہو گیا ہے۔ خدا نہ کرے اگر یارم پر کچھ ثابت ہو گیا تو پھر آپ مجھے خود سے دور کرنے میں بھی دیر نہیں لگائیں گے۔ اروپ کے چہرے پر دکھ اور حیرت کے رنگ گھل گئے تھے۔ تبریز خان کی ناراضگی اسے سہنی مشکل لگ رہی تھی۔ اسے کہاں عادت تھی اپنے شوہر کے اس لہجے کی؟ تبریز خان نے گہری سانس لے کر رخ موڑا۔ کبھی دل سے دھڑکن الگ نہیں ہو سکتی۔ تم تبریز خان کے دھڑکتے دل میں بسی ہوئی دھڑکن ہو، مگر ابینا میرے جگر کا ٹکڑا ہے، میری بیٹی ہے۔ اگر تمہارے بھتیجے کا ذرا سا بھی ہاتھ اس کے اغوا میں ہوا تو اروپ، مجھ سے نرمی کی امید مت رکھنا۔ اپنی بیٹی کی خاطر میں سر کٹوا بھی سکتا ہوں اور سر کاٹ بھی سکتا ہوں۔ اس کے چہرے کی رگیں ابھری ہوئی تھیں، آنکھوں میں چنگاریاں دہک رہی تھیں۔ مت بھولنا خانم، پختون جتنا مرضی پڑھا لکھا ہو اور شریف ہو جائے، مگر غیرت کے نام پر وہ سر کاٹنے اور کٹوانے میں دیر نہیں لگاتا۔ میری رگوں میں بھی پختون خون ہی دوڑ رہا ہے۔ یہ کہتے ہوئے تبریز خان غصے سے تیز قدموں کے ساتھ آگے بڑھ گیا۔ اس کی چال میں ایک آندھی تھی، ایک فیصلہ چھپا ہوا تھا۔ دروازہ ہلکا سا بند ہوا تو جیسے پورا کمرہ خاموش ہو گیا۔ اروپ کے آنسو بہنے لگے تھے۔ ہتھیلیوں سے جلدی جلدی آنکھیں صاف کرتے ہوئی وہ تبریز خان کے پیچھے بھاگی تھی۔ اس کے قدم لڑکھڑا رہے تھے، مگر دل میں صرف ایک ہی خیال تھا، خیال گونج رہا تھا، کیوں ہر درد میں محبت سزا بن جاتی ہے؟ آخر کب محبت کرنے والے بے گناہ ٹھہرائے جائیں گے؟ یا اللہ، اگر تو نے میرے اپنوں کو مجھ سے ملایا ہے تو اب کوئی آزمائش مت دینا۔ اب مجھ میں ہمت نہیں رہی کچھ بھی برداشت کرنے کی۔ روتی ہوئی دل گرفتہ وہ اب رب سے دعا کرتے تیز قدموں سے آگے بڑھتی جا رہی تھی۔ یارم کے لیے اس گھر میں قدم رکھنا آسان نہیں تھا۔ ایک طرف اگر اس کے والد کو معلوم ہوتا کہ وہ اس کی مرضی کے خلاف یہاں آیا ہے تو حالات بگڑ سکتے تھے۔ وہ والد کی نظروں میں ایک نافرمان بیٹے کے طور پر نظر آ سکتا تھا۔ پھر بھی وہ اپنے فرض اور محبت کے درمیان جھولتے ہوئے حویلی میں داخل ہو چکا تھا۔ وہ اروپ اور تبریز خان کا انتظار کرتے ہوئے بے قراری سے ٹانگ پر ٹانگ رکھے ہوئے بیٹھا تھا۔ وہ ملازم کو آواز دینے والا تھا کہ میزبان کیوں تاخیر کر رہا ہے، مگر اسی لمحے تیز قدموں کے ساتھ تبریز خان مہمان خانے میں داخل ہوئے۔ یارم اپنی جگہ سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا، اس کے پیچھے سلیقے سے سر پر دوپٹہ رکھے پریشان اور گھبراہٹ زدہ انداز میں اروپ بھی مہمان خانے میں داخل ہوئی۔ تشریف رکھیے ڈی ایس پی صاحب۔ تبریز خان نے جس انداز سے یارم کو بیٹھنے کا اشارہ کیا، اس سے واضح تھا کہ انہیں یارم کے یہاں آنے پر خوشی نہیں ہوئی۔ میں یہاں بیٹھنے نہیں آیا، آپ سے کچھ ضروری سوالات ہیں، اس لیے آنا پڑا۔ سوال تو مجھے آپ سے کرنے ہیں، اس لیے آپ بیٹھ جائیں، ہو سکتا ہے بات لمبی ہو جائے۔ تبریز خان نے کہتے ہوئے قمیض کا پچھلا دامن ہٹا کر صوفے پر بیٹھ گئے۔ کوئی بات نہیں، لمبی بات بھی میں کمرے کھڑے رہ کر سن لوں گا، یارم نے دو ٹوک انداز میں کہا۔ تبریز خان کے ساتھ تڑپتی نگاہوں سے یارم کو دیکھے ہوئے اروپ بھی بیٹھ گئی۔ وہ یارم کا اپنے گلے لگانا چاہتی تھی، اسے پیار دینا چاہتی تھی، مگر تبریز خان کی موجودگی نے قدم روک دیا تھا۔ کیسے وہ تبریز خان کی قربانیوں کو بھلا کر یارم کی طرف بڑھ سکتی تھی؟ مگر اروپ کے لیے یہ لمحے کسی کڑے امتحان سے کم نہ تھے۔
یارم اس کا پیارا بھتیجا، اس کا اپنا خون اس کی نظروں کے سامنے بیٹھا تھا۔ اس کی جوانی اور خوبرو چہرہ دیکھ کر دل رشک سے بھر آیا تھا۔ محبت سے لبریز ہوا وہ چاہتی تھی کہ ہاتھ اس کے چہرے کو تھامے اور پیشانی کو نرمی سے چوم لے، مگر چاہ کر بھی یہ ممکن نہ تھا۔ مقابل میں بیٹھے شخص کے احسانات اور توقعات کے سامنے اروپ کو اپنی خواہشات اور دل کی ہر بات کو پش پس ڈالنا ہی پڑ رہا تھا۔ تو ٹھیک ہے، مجھے بتاؤ تم کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ تبریز خان کا لہجہ سنجیدہ اور روکھا تھا، ہر لفظ میں اصول کی سختی جھلک رہی تھی، اور انداز ایسا کہ سامنے والا خود فوراً محسوس کر لے کہ یہ شخص جذبات سے زیادہ حقیقت اور حقائق کو اہمیت دیتا ہے۔ یارم خان اس وقت عبیرہ کی محبت کی کشش سے یہاں آیا تھا، ورنہ سامنے بیٹھے شخص کا انداز اسے بالکل غیر مناسب محسوس ہو رہا تھا۔ اپنی انا اور غصے کو پیچھے رکھتے ہوئے اس نے سیدھے مدعے کی بات پر آتے ہوئے سوال کیا، آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ آریان خان کون ہے اور آپ کے ساتھ اس کا کیا تعلق ہے؟ یارم خان واپس صوفے پر نہیں بیٹھا تھا، وہ کھڑا رہ کر تبریز خان اور اروپ کی جانب دیکھتے ہوئے سوال کر رہا تھا۔ آریان خان کے نام پر تبریز خان چونک کر یارم کی طرف دیکھ گیا، جبکہ اروپ خالی خالی نظروں سے دونوں کے چہرے ٹٹول رہی تھی۔ آپ آریان خان کے بارے میں کیسے جانتے ہیں؟ تبریز خان نے گھبراہٹ میں پوچھا۔ حیرانگی تبریز خان کی آنکھوں میں صاف دکھائی دے رہی تھی۔ آپ ہی چھوڑ دیں کہ میں آپ کے بارے میں کیسے جانتا ہوں، یہ بتائیں کہ اس کا آپ کے ساتھ کیا رشتہ ہے اور کیوں وہ آپ کی بیٹی کی جان کا دشمن بنا ہوا ہے؟ کیا بیرا اس کے پاس ہے؟ تبریز خان ہڑبڑا کر اپنی جگہ سے اٹھ گیا اور ساتھ ہی اروپ بھی کھڑی ہو گئی۔ اروپ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ آخر دونوں کس آریان خان کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ جی، آپ کی بیٹی اس کے پاس ہے، اور کس کے کہنے کے مطابق اس نے آپ کی بیٹی سے نکاح کر لیا ہے؟ اس وقت یارم کو سامنے کھڑے شخص سے کوئی ہمدردی نہیں تھی، مگر وہ عبیرہ کا والد تھا اور یہ بات ایک بیٹی کے متعلق تھی، اس لیے یارم نے لہجہ نرم رکھا تاکہ ان کو جھٹکا محسوس نہ ہو۔ کیا؟ اروپ تو چیخ اٹھی تھی۔ اپنی اروب آپی کو اتنی تکلیف میں دیکھ کر یارم کا کلیجہ ہل گیا تھا، مگر وہ چاہ کر بھی آگے نہیں بڑھا۔ اس کے پیر اس کے بابا کے لفظوں نے باندھ کر رکھے تھے۔ اروب رشتے میں تو اس کی پھوپھو لگتی تھی، مگر یارم ہمیشہ اسے آپی کہہ کر بلایا کرتا تھا۔ نہیں، میری بیٹی کے ساتھ ایسا ظلم کبھی نہیں ہو سکتا۔ اگر میری بیٹی کو کچھ ہوا تو میں مر جاؤں گی۔ چکراتے ہوئے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے اس نے گرنے والی تھی کہ تبریز خان نے گاندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے تھام لیا۔ خانم، حوصلہ رکھو، ابھی میں زندہ ہوں، کچھ نہیں ہوگا ہماری بیٹی کو۔ پہلے آپ مجھے یہ بتائیں آریان خان کون ہے اور کیوں وہ ہماری بیٹی کے ساتھ یہ سب کر رہا ہے؟ چکراتے سر پر ہاتھ رکھ کر وہ سوال کر رہی تھی۔ تجسس بھری نظریں تبریز خان پر ٹکی ہوئی تھی۔ تبریز خان کچھ سی دیر اور خاموش رہا، اسے خود پر شرمندگی ہو رہی تھی کہ اس نے یارم کے بغیر حقیقت جانے کس انداز میں بات کی۔ وہ کتنا غلط سوچ رہا تھا اس کے بارے میں، جبکہ دشمن تو کوئی اور ہی نکلا تھا۔ اس کے بارے میں وہم و گمان بھی نہیں تھا۔ چپ مت رہے، میری بات کا جواب دیں۔ خدا کا نام ہے، مجھے بتائیں کہ کون ہے آریان اور یہ کیا دشمنی ہے اس کی ہمارے ساتھ؟ کیوں ہے وہ ہماری بیٹی کو نقصان پہنچا رہا ہے؟ اروپ تبریز خان کی خاموشی پر اپنی بات زور دیتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ آریان روشانی کا بھائی کا بیٹا ہے۔ تبریز خان کے لہجے میں عجیب سی شرمندگی تھی۔ اور میرے اللہ، تو یہ حقیقت ہے کہ مجھ سے بدلہ لینے کے لیے میری بیٹی کو نشانہ بنایا جا رہا ہے؟ اروپ روتے روتے صوفے پر لڑکھڑاتے ہوئے بیٹھ گئی۔ وہ دل کی شدت سے تھر تھرا رہی تھی۔ یارم خان کے لیے لمحہ ٹھہر سا گیا تھا۔ ان کی باتوں میں ایک تلخ حقیقت چھلک رہی تھی۔ آریان خان اور ان کے خاندان کے بیچ میں جو گہرا تعلق تھا وہ اب دھندلا سا اس کے سامنے آیا، مگر مکمل حقیقت ابھی بھی اس کی سمجھ سے پردہ پوش تھی۔ پلیز یہ وقت خود کو سنبھالنے کا ہے، نہ ٹوٹ کر کمزور ہونے کا۔ اگر آپ لوگ سپورٹ کریں اور میرے ساتھ چلیں تو میں آپ کو اب بھی اس گھٹیا انسان کے چنگل سے نکال سکتا ہوں۔ اروپ کے لیے وہ اور کچھ نہیں کر سکا، مگر اپنے الفاظ سے اس نے یہ ظاہر کیا کہ اس کی بیٹی کو بچایا جا سکتا ہے۔ یارم کے الفاظ اروپ اور تبریز کے لیے امید کی روشنی کی طرح تھے۔ ہاں، ہم چلنے کے لیے تیار ہیں، تم ایک بار ہماری بیٹی تک ہمیں پہنچا دو، اس کے آگے اس کمینے کے ساتھ میں خود نپٹ لوں گا۔ تبریز خان نے موقع ضائع کیے بغیر فوراً کہا۔ تبریز خان آریان کا نام سن کر اپنی بیٹی کے لیے بہت پریشان ہو چکا تھا۔ تبریز خان اچھی طرح سمجھ چکا تھا کہ اس کی بیٹی سے کس چیز کا بدلہ لیا جا رہا ہے، مگر وہ اپنی سوچ کو صرف اپنے خیالات تک محدود کیے ہوئے تھا۔ آپ لوگ فوراً چلے میرے ساتھ۔ یارم ان کو اپنے ساتھ چلنے کا اشارہ دیتے ہوئے ان کے آگے چل پڑا تھا۔ اروپ کچھ بول نہیں رہی تھی، مگر دونوں ہاتھ جوڑے شاید اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہی تھی یا کوئی دعا پڑھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں سے مسلسل آنسو بہ رہے تھے۔ تبریز خان سہارا دیتے ہوئے اسے ساتھ لے کر آ رہا تھا۔ یارم کے اروپ کی حالت دیکھی نہیں جا رہی تھی، مگر بے بسی سے اسے دلاسا نہیں دے سکا تھا۔ شاید غصہ اس کی اپنی ذات کا ہوتا تو اسے معاف کر دیتا، مگر یہاں بات اس کے بابا کی تھی اور اس کے بابا کا فیصلہ اس کے لیے سر آنکھوں پر تھا۔ ابھی تو اسے یہ نہیں پتا تھا کہ اس نے اروپ کے گھر آ کر صحیح کیا یا غلط، اور اس کا پتہ جب اس کے بابا کو چلے گا تو ان کا کیا رد عمل ہوگا۔ وہ لوگ آریان خان سے
मिलने के लिए निकल पड़े थे। तबरेज़ खान अरूप को लेकर अपनी गाड़ी में बैठ चुका था, जबकि आरम अपनी गाड़ी में बैठे हुए अबीरा को ढूंढने के निकल चुका था। गाड़ियाँ अलग थीं, सोच जज्बात अलग थे, मगर मंजिल एक ही थी कि अबीरा को बचाकर लाना है। सबके दिल में एक ही दुआ थी कि खुदा अबीरा की इज़्ज़त की हिफाजत करे। अबीरा की इज़्ज़त इस वक्त सबके लिए बहुत अजीज़ थी। सबकी दुआओं का मरकज़ भी है, अबीरा ही है। अबीरा का दर्द से सर चकरा रहा था और ठंड से बुरा हाल था। वो तो उम्मीद भी हार चुकी थी कि वो अब अपने घर वालों से मिल सकेगी, क्योंकि कांस्टेबल को इसने झूठी तसल्लियाँ देकर भेजा था। जानती थी कि शायद आज के बाद यारम कभी इसे ढूंढने की कोशिश नहीं करेगा, क्योंकि मैंने थोड़ी सी हिम्मत नहीं की। अगर थोड़ी सी हिम्मत कर लेती तो शायद इस जालिम शख्स से मेरा पीछा छूट जाता। वो अपनी सिसकी को गले में दबा गई और आंसू तकिए में चेहरा छुपाते हुए चस्प कर लिए, इस डर से कि वो जालिम देख ना ले। थैंक यू कि आप मुझे ढूंढने आए, मगर मेरी बदकिस्मती कि मैं आप तक नहीं पहुंच सकी। दिल ही दिल में सोचते हुए यारम का शुक्रिया अदा कर रही थी कि इतने में दरवाज़ा बुरी तरह से खोला गया। डर मारे बेचारी अबीरा की जान निकल गई थी। जल्दी उठो, इससे पहले कि वो 2 टके का डीएसपी तुम्हारे घर वालों को साथ लेकर पहुंचे, हमें यहाँ से निकलना है। रूम के अंदर दाखिल होते ही आर्यन खान ने गरजते हुए कहा। वो अभी पिछले सदमे से बाहर नहीं निकली थी कि आर्यन खान ने आते ही इसके लिए एक नया फरमान जारी कर दिया था। वहाँ जाना है? अबीरा ने रसती हुई आवाज़ में टूटे लफ्ज़ों को कहा। सांसें उलझी हुई थी, जैसे हर हुर्फ के साथ हिम्मत भी टूट रही हो। आंखों में खौफ का साया और दिल में एक कमज़ोर सी आस बाकी थी। तुम्हें जानने की ज़रूरत नहीं है कि मैं तुम्हें कहाँ लेकर जा रहा हूँ। आर्यन की आवाज़ सर्द और नुकीली थी। तुम मेरे हुक्म की पाबंद हो। मैंने कहा चलो तो खामोशी से उठकर चलो। बेड पर लेटी अबीरा ने हिलने की कोशिश की, मगर सर की चोट ने इसे जैसे बिस्तर से जकड़ लिया था। वो दर्द की एक लहर माथे से उठी और इसकी आंखों में जा ठहरी। सांसें भारी थी और बदन बोझल। और सिर्फ आर्यन की धुंधली सूरत देख पा रही थी, जिसके चेहरे पर रहम की बजाय हुक्म का साया था। कमरे में खामोशी थी, बस एक घड़ी की टिक टिक जो हर लम्हे के साथ अबीरा की कमज़ोरी पर मोहर लगा रही थी। मुझसे नहीं उठा जा रहा, मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा है। अबीरा ने सर पर हाथ रखा हुआ, चेहरे पर जोर देने वाली शक्ल थी। आंखों के किनारे सुर्ख थे और सांसें टूटी टूटी चल रही थी। मेरे पास तुम्हारी एक्टिंग देखने का टाइम नहीं है। 2 सेकंड से पहले उठकर खड़ी हो जाओ, आर्यन ने सर्द लहजे में कहा और इसकी तकलीफ को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज करते हुए अपने कपड़े उठाए और वॉशरूम में चला गया। अबीरा ने बेबसी से आंखें बंद कर ली। अल्लाह मियाँ, कहाँ फंस गई? वो आसमान की जानिब चेहरा उठाए सिसक उठी। इसे अपनी हालत पर शदीद गुस्सा आ रहा था, जिसमें शायद दर्द था। सर चकरा रहा था और मुकाबल इतना सिफाक कि इसकी नाजुक सी जान पर ज़रा भी रहम नहीं आ रहा था। कमरे में खामोशी में सिर्फ इसकी सांसों और दुआ के बीच फासला बाकी रह गया था। वो आंधी की तरह वॉशरूम में गया और तूफान की तरह बाहर भी आ गया था। अबीरा अभी भी आंसू बहाती बेड पर लेटी थी। सचमुच इसके जिस्म में जान नहीं थी, इससे नहीं उठा जा रहा था। मगर ये बात आर्यन को कौन समझाता? मोहतरमा उठ जाओ, इससे पहले कि सख्ती से पेश आऊँ। कपड़े चेंज करो, 5 मिनट के अंदर बाहर निकलना है। वो टॉवल से सर अच्छी तरह खुश करता हुआ बाहर निकला। ब्लू जीन्स के ऊपर मस्टर्ड कलर की टी-शर्ट पहने वो जगमगा रहा था। इस शख्स की खूबसूरती ऐसी थी कि नज़रें हटाए नहीं हटती थी। इतना खूबसूरत कि हर लड़की इसे अपना क्रश बनाने की देर न लगाती, मगर किरदार ऐसा कि कोई भी लड़की से इस पर थूकना न चाहे। ड्रेसिंग रूम में जाकर मिरर के सामने बालों में ब्रश फेरते हुए वो इसी लहजे में आर्डर दे रहा था। शौकीन मिजाज इंसान खुद पर परफ्यूम में नहला रहा था। इतनी जल्दी में निकलने के लिए भी इसे टिप टॉप तैयार होने की पूरी ज़रूरत थी। अबीरा हैरान थी कि इसने जो परफ्यूम सोते हुए खुद पर उंडेला था वो चंद घंटों में कहाँ उड़ गया। अब दोबारा शॉवर ले रहा है। वो दिल ही दिल में दुआएं मांग रही थी कि काश कोई मौजज़ा हो जाए और इसके बाबा, भाई और मामा इसे ढूंढ ले। तुम्हें सुनाई नहीं देता या तुम्हें आदत हो गई है बेइज्जती करवाने की? वो अबीरा को अपनी जगह पर बैठते देखकर गजबनाक नज़रों से घूरता हुआ इसकी तरफ आया। मुझसे उठा नहीं जा रहा, मुझे ठंड लग रही है और सर भी चकरा रहा है। आर्यन के डर से वो टूटे फूटे लफ्ज़ों में बुरी बात कर सकी थी। आर्यन ने से घूर कर देखा, बेड कवर हटाया और दोनों बाजू से पकड़कर नीचे खड़ा कर दिया। वो लड़खड़ाई सर पर हाथ रखा, मगर कदमों में ताकत नहीं थी। गिरने से बचाने के लिए आर्यन ने इसकी कमर में हाथ डाला और साथ साथ चलता हुआ अलमारी के करीब ले आया। एक स्लिम स्मार्ट सी ट्राउज़र शर्ट निकालकर इसके हाथ में दी और इशारा किया कि पहन लो। ट्राउज़र शर्ट आर्यन के हिसाब से तो स्लिम स्मार्ट थी, मगर अबीरा के लिए काफ़ी लंबा चौड़ा। फिर भी वो एहसान समझकर खामोश रही और बमुश्किल कदम वॉशरूम की तरफ बढ़ाए। दिल ही दिल में बद्दुआएं देती हुई वो आर्यन का सहारा लिए वॉशरूम तक पहुंची। अपने सहारे वो चल नहीं पा रही थी, वो तो इसे वही सहारा लेना पड़ा।
ऐसा लग रहा था जैसे पुरानी कहावत सच हो गई हो कि मजबूरी में गधे को भी बाप बोलना पड़ता है। पता नहीं ये जालिम इंसान मुझे कहाँ लेकर जाने वाला है। दरवाजे का सहारा लेकर अंदर गई और दिल ही दिल में सोचने लगी। आर्यान दरवाजे से पलट गया तो अबीरा ने शक्र का कलमा पढ़ा। इस बेरहम बदतमीज़ इंसान से किसी भी चीज़ की तवक्को रखी जा सकती है। डीएसपी, मैं तुझे अच्छी तरह जानता हूँ, तेरे अगले कदम का भी अंदाज़ा है। अब तो अपने साथ इसके माँ बाप को लेकर आएगा और कानून के दायरे में मुझे घसीटने की कोशिश करेगा। आर्यान खान दोनों हाथ जेबों में डाले खिड़की के सामने खड़ा बाहर देख रहा था, आंखों में वहशत, लबों पर एक शैतानी मुस्कुराहट। मगर तू अभी तक मुझे नहीं जानता, मैं हर जगह तुझसे 4 कदम आगे मिलूंगा। वो अपनी सोच पर खुद को दाद देते हुए सर को हल्का सा झटका देकर मुस्कुरा दिया। अबीरा वॉशरूम में खुद को घसीटती हुए बाहर आई। इसने आर्यान को यूं मुस्कुराते देखा तो हैरान रह गई। वो जानना चाहती थी कि इस शैतानी दिमाग में क्या साजिश पक रही है। इसकी मुस्कुराहट साफ कह रही थी कि वो किसी के लिए बुरा सोच रहा है और अबीरा को यकीन था कि वो बुरा सिर्फ इसी के लिए है। अबीरा ने हिम्मत मुतजम्मा की, दिल की धड़कनें जैसे सीने से बाहर निकलने को थी। पूछ सकती हूँ मैं तुम्हारे शैतानी दिमाग में अब क्या क्या प्लानिंग चल रही है? लफ्ज़ों में खौफ की लर्जिश थी मगर नफरत से इससे कहीं ज़्यादा नुमाया। आर्यान ने आहिस्ता से पलट कर इसे देखा। चेहरे पर वही मुस्कुराहट जो मुकम्मल तंज थी, न मुकम्मल सुकून। प्लानिंग? वो ज़रा सा हंसा। तुम्हें तो बस इतना जानने की इजाज़त है कि अब खेल शुरू हुआ है और हर चाल मेरी मर्जी से चलेगी। वो फिर से खिड़की की तरफ मुड़ गया जैसे अबीरा इसके लिए सिर्फ एक किरदार हो जिसकी किस्मत का सफ़ा वो अपने हाथ से लिखने वाला हो। अबीरा के दिल में खौफ ने दोबारा सर उठाया मगर नफरत अब भी खामोशी से सांस ले रही थी। अबीरा का दिल कांप उठा था ये सोच करके ना जाने अब वो इसके साथ क्या करने वाला है। अबीरा ने नजर झुकाए मगर दिल में अब भी सवाल बाकी था। वैसे तो जवाब मुझे पता है मगर फिर भी पूछना चाहती हूँ, क्या तुम्हारे दिल में खौफ खुदा नहीं? तुम्हें अल्लाह से डर नहीं लगता? आहिस्ता से बोली आर्यान ने। एक लम्हे को इसे देखा फिर गुस्से से इसका जबड़ा थाम लिया। उंगलियों की गिरफ्त इसकी सख्त थी कि वो करा कर उठी। चुप करके मेरे साथ चलो वरना जुबान के इतने टुकड़े कर दूंगा कि बोलने लायक नहीं रहोगी, समझी तुम? लफ्ज़ों से ज़्यादा खतरनाक इसका लहजा था, सट बेहुक्म, बेरहम और हुक्म से भरा हुआ। अबीरा के लब कपकपा गए, सांस तेज हो चुकी थी। इसे लगा कि जैसे इसकी रूह जिस्म से निकलने को है। डर की एक लहर ने इसे अंदर तक दहिला दिया था। वो चाहकर भी खुद को मजबूत जाहिर नहीं कर सकी थी क्योंकि हकीकत ये थी कि जब औरत तन्हाई में मर्द के गुस्से के सामने खड़ी होती है तो चाहे कितना ही भी हौसला जमा कर ले, दिल कहीं ना कहीं लरस ही जाता है। और यही वो लम्हा होता है जिसे आर्यान जैसे मर्द अपने इख्तियार की फतह समझते हैं। खान, हमारी बेटी मिल जाएगी ना? अपने तड़पते दिल पर सुकून के लिए अरूब ने तबरेज़ खान से पूछा। इंशाल्लाह ज़रूर मिल जाएगी। अल्लाह ताला से हमेशा अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए। हमारी दुआएं हमारी बेटी के साथ हैं, कुछ नहीं होगा। अरूब के हाथ पर अपना हाथ मजबूती से रखते हुए तबरेज़ खान ने इसे तसल्ली बख्शते हुए कहा मगर इसके अपने दिल में एक अजीब सी बेचैनी और खौफ बरपा था जैसे इसकी अबीरा से दूर जा रही हो, जो हमेशा के लिए एक अनजाना सा खौफ जिसे वो ना कोई नाम दे पा रहा था मगर मर्द था, कमज़ोर नहीं पड़ सकता था, इसके लिए अरूब को दिलासा दे रहा था। दूसरी जानिब यारम खान की सोचों का मरकज़ भी अबीरा ही थी। इसकी दुआओं में, इसकी सोच में, इसके दिल में वही लड़की समाई हुई थी। सफ़र बेचैनी और बेकरारी में कट गया था। वो आर्यान खान की हवेली में मेन दरवाजे पर खड़े थे। यारम खान अपनी गाड़ी से उतरकर तेज़ी से गेट की तरफ बढ़ा। यारम खान की गाड़ी के पीछे ही तबरेज़ खान की गाड़ी आकर रुकी। वो अरूब के हमरा यारम खान के करीब आ खड़ा हुआ। यारम खान को देखते ही चौकीदार और दीगर सिक्योरिटी अहलकार फ़ौरन अलर्ट होकर खड़े हो गए। जाकर बताओ, एसपी यारम खान मिलना चाहता है। यारम खान ने चौकीदार से कहा, सर घर पर कोई नहीं है, आपको किससे मिलना है? क्या बकवास कर रहे हो? आधा घंटा पहले मैं यहाँ से गया हूँ। आर्यान खान अंदर है, इसको बोलो कि डीएसपी यारम खान इससे मिलना चाहते हैं। सर जब अंदर कोई है ही नहीं तो हम किससे जाकर कहें? 15 मिनट पहले सर अपनी वाइफ के साथ यहाँ से जा चुके हैं। कहाँ गए हैं? यारम खान जज्बाती अंदाज से पूछ रहा था। सर वो मालिक है और हम मुलाजिम। हम कौन होते हैं ये पूछने वाले कि वो कहाँ जा रहे हैं? हमें नहीं पता कि वो कहाँ गए हैं। चौकीदार के लहजे से सच्चाई साफ छलक रही थी। आर्यान खान तो मेरी सोच से भी ज़्यादा घटिया हो। यारम खान दांत पीसते हुए सोचा। खान अब हम अपनी बेटी को कहाँ से ढूंढेंगे? अरूब के आंसू पहले ही थमने का नाम ही नहीं ले रहे थे और अब तो वो दिल बर्दाश्त हो चुकी थी। तुम फिक्र न करो, घर जाओ, मुझे पता है कि हमें उस तक कौन पहुंचा सकता है। तबरेज़ खान ने अरूब को तसल्ली देते हुए कहा, आप कहाँ जा रहे हैं? मुझे भी साथ लेकर चलें। नहीं, आपका वहाँ जाना मसाइल को और बढ़ा सकता है। जब कोई बात ही नहीं थी तभी इस औरत ने कितना तमाशा लगाया था। अब तो आप मेरी बीवी हैं और मेरे 2 बच्चों की माँ, तो अब वो क्या कर सकती हैं आपको अच्छी तरह से पता होना चाहिए। यारम तबरेज़ की बातें गौर से सुन रहा था। इसके दिमाग में हज़ारों सवाल थे मगर ये सही वक्त नहीं था। प्लीज़ खान, मैं सब कुछ बर्दाश्त कर लूँगी मगर आप मुझे अपने साथ लेकर चलें। मगर मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता कि कोई आप पर उंगली उठाए। खानम, थोड़ा यकीन रखो मुझ पर। बाप हूँ, इतनी आसानी से अपनी बेटी को कोई नुकसान नहीं पहुँचाने दूंगा।
مجھے ایک بار جانے تو دو، پلیز ایک احسان کرنا، اگر ہو سکے تو ان کو گھر تک اپنے ساتھ ڈراپ کر دینا، تبریز خان نے یارم سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا۔ یارم نے ایک نظر عروب کی حالت پر ڈالی اور اس وقت اپنی بیٹی کے غم میں پوری طرح سے ٹوٹ چکی تھی۔ یارم نے بغیر بولے ہاں میں سر ہلا دیا۔ تھینک یو سو مچ۔ شکریہ ادا کرتے ہوئے تبریز خان نے اپنی گاڑی میں بیٹھ کر وہاں سے نکل گیا۔ اسے جلد از جلد اپنی بیٹی تک پہنچنا تھا۔ عروب اس وقت یارم کے ساتھ محفوظ تھی۔ اس بات کا اسے یقین تھا یارم عروب کو اپنے ساتھ لے کر اس کے گھر ڈراپ کرنے کے لیے اپنی جیپ میں بیٹھ چکا تھا۔ آریان خان کے بارے میں سوچتے ہوئے یارم خان کا خون کھول رہا تھا۔ اگر یارم کو ذرا سا بھی اندازہ ہوتا کہ آریان کے دماغ میں ایسا کوئی پلان ہے تو وہ یہاں فورس کھڑی کر کے جاتا۔ اتنا تو یارم سمجھ چکا تھا کہ اس کا دماغ پولیس والوں سے بھی زیادہ تیز چلتا ہے۔ عروب روتی رہی۔ یارم کے دل میں ایک عجیب درد ابھرا۔ اسے اس طرح بے بس دیکھ کر خون کی ہر رگ کانپ اٹھ رہی تھی، مگر اس وقت خاموشی کی بہتر تھی۔ الفاظ اس کے پاس نہیں تھے جن سے وہ اسے دلاسا دے پاتا۔ وہ خاموشی سے اسٹیئرنگ پر ہاتھ رکھے بیٹھا رہا، نظریں سامنے جمائے ہوئے، دل میں ایک بے نام خوف اور اضطراب کے ساتھ گاڑی میں مکمل خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ سالوں کے بعد تبریز خان کو اپنی بیٹی کی محبت میں اس درد تک لے آئی تھی جہاں اس کی بے شمار یادیں دفن تھی، کچھ میٹھی کچھ زخموں سے چپتی ہوئی۔ یہی ایک جگہ کے ماضی کا مرکز تھی، خوشبوؤں کی بھی اور راہ کی بھی۔ اگر بات اس کی بیٹی کی نہ ہوتی تو شاید وہ کبھی یہاں قدم نہ رکھتا، کیونکہ یہاں اس کی انا سوائے تباہی کے کچھ نہیں چھوڑ کر گئی تھی۔ تبریز خان آج برسوں کے بعد روشانی کے سامنے آ کر کھڑا ہوا تھا۔ کبھی عورت تبریز خان کی جان ہوا کرتی تھی، مگر آج اسے دیکھ کر تبریز خان کے دل نے ذرا سا بھی محبت کا اظہار نہیں کیا۔ سالوں پہلے محبت کو جس انداز سے کچل کر روشانی اس گھر سے نکلی تھی وہ زخم آج بھی تازہ تھے۔ روشانی اسے دیکھ رہی تھی، آج بھی نگاہوں میں وہی اکڑ، وہی غرور ذرا بھی نہیں بدلا تھا۔ اس عورت کا انداز، اس کی یہ ادا ہی، یہی اکڑ اس کے رشتے کو کھا گئی تھی، مگر وہ نہیں بدلی تھی، نہ ہی اسے بدلنا تھا۔ کیا ہوا تبریز خان؟ میں کہیں خواب تو نہیں دیکھ رہی؟ کیا حویلی کا راستہ بھول گئے ہو جو آج یہاں آ بھٹکے ہو؟ اس کے لہجے میں کڑک اور غرور کا نشتر چھپا ہوا تھا۔ وہ بغیر تبریز خان کو بیٹھنے کا کہے خود صوفے پر جا کر بیٹھی تھی۔ راستے وہی یاد رکھے جاتے ہیں جن کو کوئی منزل ہو، جب منزل ہی نہ رہے تو راستوں میں بھٹکنا بھی بے معنی ہو جاتا ہے۔ یہ کہتے ہوئے تبریز خان کی آواز میں ایک ٹھہراؤ تھا، ایسا ٹھہراؤ جو برسوں کے زخموں سے گزر کر آتا ہے۔ روشانی کے چہرے پر لمحہ بھر کو خاموشی چھا گئی تھی، جیسے ماضی نے اچانک اس کے دل پر دروازے پر دستک دے دی ہو۔ شکوہ تو ایسے کر رہے ہو جیسے بے قصور ہو، منزلوں کو تباہ کرنے والا کوئی اور نہیں، خود تم تھے تبریز خان۔ روشانی کا لہجہ زہر کھولے تیر کی طرح مانند تھا، کڑواہٹ اتنی گہری کہ ہر لفظ دل چیرتا چلا گیا تھا۔ غلط مجھ پر الزام مت لگاؤ۔ تبریز خان کے لہجے میں درد اور ضبط کی لرزش تھی۔ نہ میں منزلوں کو تباہ کیا ہے، نہ راستے تم سے الگ کیے ہیں۔ منزلوں کو برباد کرنے والی تم بھی خود تھی، اور راستے جدا کرنے والی بھی تم ہی تھی۔ رشتوں میں یقین ہونا ضروری ہوتا ہے روشانی، تم نے برسوں کا رشتہ لمحوں میں توڑ دیا، اور جو لوگ رشتوں پر یقین نہیں کرتے ان کے رشتے بھی یوں ہی ٹوٹ کر بکھر جاتے ہیں، جیسے ہمارا رشتہ بکھر گیا۔ رشتے میں ہیرا پھیری کرنے والے تم، میری جگہ کسی اور کو دینے والے بھی تم، بے وفائی کرنے والے بھی تم، اور الزام دار مجھے ٹھہرا رہے ہو۔ واہ تبریز خان واہ، کتنی خوبصورتی سے تم نے خود کو بے قصور ثابت کر دیا ہے۔ آج میں بھی تمہارے اس الزام سے انکار کرتا ہوں۔ میں نے تمہارے ساتھ بے وفائی نہیں کی، مگر جانتا ہوں تمہارا دل پتھر کا ہے۔ تم آج بھی اس بات کو جھٹلا دو گی جیسے برسوں پہلے جھٹلایا تھا؟ کیا بات ہے، آج تبریز خان صفائی دینے کے موڈ میں ہے؟ کیا ہوا؟ اور آوارہ جو چھوڑ کر چلی گئی تھی وہ، یا پھر اس نے دل بھر گیا؟ یہ الفاظ روشانی کے لبوں سے زہر میں بجھے تیر کی طرح نکلے۔ وہ صوفے سے اٹھ کر پورے وقار کے ساتھ کھڑی ہو گئی تھی، اور تبریز خان کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑ تھی جن میں نہ نرمی تھی نہ پچھتاوا، بس ایک جلا دینے والی تلخی تھی۔ تبریز خان نے ایک لمحے کو آنکھیں موند لی، سانس اندر کھینچی، پھر ٹھہر کر آہستگی سے واپس چھوڑ دی۔ نگاہ اٹھائی تو سامنے غرور اور انا میں لپٹی روشانی کھڑی تھی، لبوں پر ہلکی سی طنزیہ مسکراہٹ ابھری۔ دل دنیاوی چیزوں سے بھرتا ہے، اللہ کی دی ہوئی نعمتوں سے نہیں، اور وہ عورت میرے لیے اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے جسے کبھی دل نہیں بھر سکتا۔ جتنا اسے دیکھو اپنے رب پر شکر ادا کرو۔ اسے دیکھ کر تو یہ جانا کہ عورت سے پتھر نہیں موم بھی ہوتی ہے۔ تبریز خان کے لہجے میں ایک ایسا ٹھہراؤ تھا جو لفظوں سے زیادہ چپتا تھا۔ اس کے ہر جملے کی کاٹ روشانی کے وجود کو اندر تک جلا رہی تھی۔ اگر تم یہاں دو کوڑے کی عورت کی تعریف کے پل باندھنے آئی ہو تو تشریف یہاں سے لے کر جا سکتے ہو۔ روشانی کا لہجہ شولوں کی طرح بھڑک اٹھا تھا، آنکھوں میں غصے کی وہ چمک تھی جو ضبط کی آخری حد تک چھو رہی تھی۔ چاند پر تھوکا جائے تو خدا گواہ ہے وہ تھوک واپس اپنے ہی چہرے پر گرتی ہے۔ سمجھنے والوں کے لیے یہ محض جملہ نہیں آئینہ ہے، یہ تبریز خان کا جملہ نہیں تھا، ایک تیر تھا، سیدھا روشانی کے غرور کے دل پر لگا، اور لمحہ بھر کو اس کے چہرے کی رنگت اڑ گئی۔ میرا فیصلہ درست تھا، تم سے الگ ہونا میری خوش وقتی تھی،
ورنہ تم جیسے بد کردار شخص کے ساتھ میری تمام عمر رائگاں چلی جاتی ہے۔ روشانی کے لب کپا رہے تھے، غصے کی تپش میں الفاظ اپنی حدیں بھول گئے تھے۔ یہی تو فرق تھا تبریز خان اور روشانی میں۔ تبریز خان کے غصے میں وقار کا سکوت تھا، جبکہ روشانی اپنی انا کو تسکین دینے کے لیے کاٹدار جملے برسانے کی عادی تھی، بغیر سوچے بغیر ٹھہراؤ کے، جیسے ہر لفظ کا انتقام بن کر نکل رہا تھا۔ تمہارا اس طرح چیخنا، بے تک الفاظ برسانا اور بغیر سوچے سمجھے باتوں کی حد پار کر جانا میرے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے روشانی، تم ہمیشہ ایسی ہی تھی، اپنے غصے کو زبان کا ہتھیار بنا لینے والی، ہر دکھ کا بدلہ لفظوں سے لینے والی۔ تم کہتی ہو مجھ سے کہ الگ ہو کر خوش قسمت ہو، تو مان لو میں بھی خود کو خوش قسمت سمجھتا ہوں کہ تم سے الگ ہو گیا۔ خدا کی قسم اگر یہ جدائی نہ ہوتی تو آج میری زندگی میں بھی ایک ویران صحرا بن چکی ہوتی، جہاں شور تو ہوتا مگر سکون نہیں، کہیں نہیں۔ میں وہ شخص ہوتا جس کے پاس سب کچھ ہوتا، دولت، عزت، عورت، مگر دل کے اندر خلا جو کسی رشتے کی نرمی سے بھی نہ بھرتا۔ روشانی، تم رشتوں کی نزاکت نہیں سمجھ سکتی، تمہیں ہمیشہ خود کو ثابت کرنے کی جلدی رہی۔ رشتے یقین سے جیتے جاتے ہیں، ضد سے نہیں، اور تم نے ہمیشہ ضد کو ترجیح دی ہے، محبت کو نہیں۔ تبریز خان کے لہجے میں وہی پرانا وقار جھلک رہا تھا، الفاظ مگر کم مگر بھرپور، جیسے ہر جملہ آئینہ بن کر روشانی کے غرور کو دکھا رہا ہو۔ ہاں جانتی ہوں کہ میں تمہارے لیے کبھی بھی پرفیکٹ نہیں ہوئی، تمہارے نزدیک تو پرفیکٹ وہی عورت ہے جس کا نہ خاندان پتہ نہ ہے، نہ حسب نسب کا کوئی سراغ۔ تم اسی کے قابل ہو تبریز، بالکل اسی کے۔ روشانی کے چہرے پر غصے کی لالی تھی، آنکھوں میں دہکتا ہوا شعلہ، جیسے برسوں بعد بھی اس عروب کا خیال اسے اندر تک جھلسا رہا ہو۔ الفاظ اس کے ہونٹوں سے نہیں، اس کے زخموں سے نکل رہے تھے۔ عورت کا حسب نسب یا نسل اس کا معیار نہیں ہوتا۔ تبریز کا لہجہ پرسکون مگر بھاری تھا۔ میری نظر میں عورت وہ ہے جو گھر کو سکون دے، اس گھر کو جنت بنائے، جو ہر لمحہ اپنے شوہر کی اطاعت میں راحت محسوس کرے۔ میں عورت کو غلام بنا کر رکھنے کا قائل نہیں، اور تم یہ بات اچھی طرح سے جانتی ہو، مگر شوہر کو جو عزت خدا نے بخشی ہے، اس عزت کا پاس رکھنا کوئی عورت پر فرض ہے، اور یہی فرض تم نبھا نہ سکی، اس لیے ہمارا رشتہ وقت سے پہلے ختم ہو گیا، تباہ ہو گیا، بکھر گیا۔ تمہیں یہ تباہی مبارک ہو روشانی۔ تبریز خان لمحہ بھر کو رکا، پھر نگاہ چکائے مدھم لہجے میں بولا، اور فی الحال میں یہاں مرے ہوئے رشتوں کے زخم کو ریتنے نہیں آیا۔ روشانی نے تنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ نظریں اٹھائی، اور آواز میں وہی پرانی تپش تھی جو محبت کے نام پر چلتی تھی۔ اچھا، تو اب برسوں بعد تمہیں اپنی بیٹی کی یاد آ گئی، اور تم اگر اپنی بیٹی سے ملنے آئے ہو تو سن لو، نہ وہ تم سے ملنا چاہتا ہے اور نہ میں چاہتی ہوں کہ وہ تمہیں دیکھے۔ تم جا سکتے ہو تبریز، تمہاری گنجائش اب اس درد کی ہوا میں بھی نہیں رہی۔ اس کے لفظ نرم نہیں تھے، مگر ان میں دکھ کی پرچھائی صاف چلک رہی تھی، جیسے وقت کے زخم بھرنے کے بجائے صرف ان پر گرد ڈال دی ہو۔ روشانی اپنی انا کو اس حد تک اوڑھ چکی تھی کہ ٹوٹ کر بکھرنے کے باوجود بھی خود کو مضبوط ظاہر کر رہی تھی۔ اندر سے زخم کو لہو لہان تھے، مگر چہرے پر وہی پرانی سختی، وہی وقار، جیسے شکست مان لینا اس کے شایان شان نہ ہو۔ میرا بیٹا ہمیشہ میرا ہی رہے گا، ہمیشہ، اور تبریز خان کے خون کا ہونا اس کی پہچان رہے گا۔ جب مجھے اس سے ملنا ہوگا، دنیا کی کوئی طاقت مجھے روک نہیں سکے گی۔ یہ بات ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھنا روشانی، تم اس کی ماں ہو، میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے تم لوگوں کے بیچ میں کوئی دراڑ پڑے۔ فی الحال میں بس کام کے لیے آیا ہوں، میرا کام یہ ہے کہ میں اپنے اس بد دماغ گوارا بھتیجے آریان سے کہوں کہ میری بیٹی کو باعزت مجھ تک پہنچا دے، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ تبریز خان کی آنکھیں روشانی کی آنکھوں پر جم گئی، نگاہ میں ایک ٹھہرا ہوا طوفان تھا۔ الفاظ خاموشی میں گونج رہے تھے، اور اس کے لہجے میں چٹانوں کی جیسی سختی مگر لہجے میں وقار تھا۔ آواز نیچے رکھو تبریز، یہ مت بھولو کہ تم اس وقت میرے گھر میں کھڑے ہو، اور رہی تمہاری بیٹی تو مجھے نہیں معلوم کہ اس کا اور آریان کا کیا چکر ہے، پر حیرت تو یہ ہے کہ اس عورت اور اس کی بیٹی کو آنکھ مٹکوں کے لیے ہماری ہی نسل کیوں بھاتی ہے۔ لگتا ہے ماں کی راہ بیٹی نے پکڑ لی ہے۔ روشانی کو موقع ملا تھا، اور موقع خالی جانے والی نہیں تھی۔ تب تمیز کے دائرے میں رہ کر بات کرو روشانی، یہ مت بھولو کہ تم میری بیٹی کے بارے میں بات کر رہی ہو۔ تبریز خان کی آواز غصے سے لرزنے لگی تھی، وہ چاہ کر بھی اپنے لہجے پر قابو نہ رکھ پا رہا تھا، مگر وہ جانتا تھا کہ اگر اس نے حد پار کر دی تو بات دائرے سے نکل جائے گی۔ روشانی نے یہ سب جیسے سوچ سمجھ کر ترتیب دیا تھا، الفاظ کا انتخاب، ان کی چبھن، جب سب کچھ گویا وہ تبریز کو جان بوجھ کر اس دہانے تک کھینچ کر لائی تھی جہاں غصہ عقل پر بھاری پڑ جائے۔ تمہاری بیٹی، افسوس، تم آج بھی اپنے چھوٹے سے چمٹے ہو، پتہ نہیں کس کس کی گندگی کو اپنی عزت کا نام دے رہے ہو۔
اپنی زبان کو لگام دو روشانی، اگر دوبارہ میری بیٹی کے بارے میں ناپاک الفاظ کہا تو یاد رکھنا میں تمہاری زبان حلق سے کھینچ لوں گا۔ تم کل بھی بدلحاظ تھی، آج بھی بدلحاظ ہو۔ اتنے برس بیت گئے مگر تم میں ذرا سا بھی بدلاؤ نہ آیا۔ اور اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ کل تم بھی اس 2 ٹکے کی لڑکی کو میرے گھر لا کر اس کے عشق میں مبتلا کر تھے اور آج بھی اسی کے عشق میں پاگل ہو۔ تم اس حد تک گر گئے کہ اس کی ناجائز اولاد کو اپنا نام دینے پر تل گئے ہو۔ میں ہی پاگل تھی جو یہ سمجھتی رہی کہ تمہاری اور اس عورت کے ناجائز تعلقات ہیں۔ کیا خبر تھی وہ تو پہلے ہی کسی کی گناہ کا بوجھ اٹھائے پھر رہی ہی اور پھر تم بس اس بوجھ کو اپنی گود میں لیے بیٹھے۔ روشانے نے لہجے میں طوفان تھا، وہ لرزتی آواز میں بولی۔ طلاق کے بعد ہی روشانے کو سچائی کا پتہ چلا۔ رپورٹیں اسی کلینک کی تھی جنہوں نے وہ سب کہہ دیا جو زبان سے کہنے کی ہمت اس میں نہ تھی، مگر اس وقت تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ تبریز خان طلاق دے چکا تھا۔ روشانے کی تلخ رویے نے اس کے دل میں ایسی نفرت بھر دی تھی کہ اب واپسی کا کوئی راستہ باقی نہ رہا تھا۔ روشانے نے چاہ کر بھی اس کے پاس لوٹ نہیں سکتی تھی۔ اس کے پاس سوائے پچھتاوے کے کچھ نہیں بچا تھا۔ آج برسوں بعد جب تبریز خان اپنی شاندار وجاہت کے ساتھ اس کے سامنے کھڑا تھا تو دل کے کسی گہرے کونے میں دبی ہوئی محبت نے سر اٹھایا، مگر وہ جھکنے کو تیار نہیں تھی۔ آخر روشانے بھی پٹھانی تھی، جھکنا ایسے بھی نہیں آتا تھا۔ اگر جھک جاتی تو آج تبریز خان کی بیوی بن کر اس کے ساتھ ہوتی۔ یہی وہ افسوس تھا جو برسوں سے اس کے سینے میں سلگتا تھا۔ تبریز خان کو چھوڑ کر اس نے کھویا تھا۔ کیا کھویا؟ یہ راز صرف اس کا دل جانتا تھا، مگر اس نے کبھی اپنے دل کی بات کسی پر ظاہر نہ ہونے دی۔ وہ برسوں سے اپنے اندر ہی گھٹ گھٹ کر جی رہی تھی، اور آج تبریز خان کو اپنے سامنے دیکھ کر وہ عورت جو دنیا کے سامنے پتھر بن گئی تھی اندر سے ٹوٹ رہی تھی۔ تبریز خان اس کی محبت تھا، اس کے بیٹے کا باپ، جسے وہ آج تک بھلا نہیں پائی تھی۔ تمہیں کہنے کے لیے میرے پاس بہت کچھ ہے روشانے، مگر تمہارے معیار پر اتر کر میں خود کو گرانا نہیں چاہتا، اور مجھے تمہیں یہ ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ عبیرہ خان میری بیٹی ہے، میرا خون ہے۔ کبھی زندگی رہی تو جب تمہارا عبیرہ کے آمنا سامنا ہوا، اسے غور سے دیکھنا، اس کے ہر ادا، ہر نقش، ہر عکس میں تمہیں تبریز خان نظر آئے گا۔ ہر تبریز خان کی آواز میں ضبط چھلک رہا تھا، لفظ بھاری تھے مگر وقار میں لپٹے ہوئے۔ اس کے چہرے پر درد بھی تھا اور انا کی سختی بھی۔ روشانے نے ہنسی، ایک تلخ خالی سی ہنسی۔ آمنا سامنا تو تب ہوگا نا جب آریان اسے کبھی تم تک پہنچ نہیں دے گا۔ مجھے تو لگتا ہے تمہاری بیٹی کو صفائی ہستی سے مٹا کر ہی دم لے گا۔ یہ جملہ سنتے ہی تبریز خان کے چہرے کی رگیں تن گئی، غصہ اس کے اندر لاہنے کی طرح پھوٹ رہا تھا۔ جان لے لوں گا اس کی اگر میری بیٹی کو ایک خراش بھی آئی تو۔ وہ دہاڑا کمرے کی فضا لمحے بھر کو تھم گئی۔ تبریز کے ہاتھ بے اختیار مکے کی صورت میں بند ہو گئے تھے۔ اس کا بس چلتا تو سامنے کھڑی عورت کے چہرے پر تھپڑ رسید کر دیتا، کیونکہ اس لمحے وہ اسی سزا کی مستحق سمجھ رہا تھا۔ آرام سے بات کرو تبریز خان، چلانا مجھے بھی آتا ہے، اس بارے میں بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ اگر آریان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو وہ پہلے میرا سامنا کرنا ہوگا۔ روشانے آریان کے نام پر چیخ اٹھی۔ اس کی آواز غصے اور درد سے کانپ رہی تھی، آنکھوں میں آنسو تھے مگر لہجہ فولاد کا تھا۔ تبریز لمحہ بھر کے لیے ساکت ہو گیا، جیسے اس کی چیخ نے اسے جھنجھوڑ دیا ہو۔ عبیرہ میری بیٹی ہے، تمہارے آریان نے میری عزت پر ہاتھ ڈالا ہے، میں معاف نہیں کروں گا۔ تبریز کی آواز گہری سے گہری تھی، الفاظ مختصر تھے مگر ہر لفظ میں دھواں سا اٹھ رہا تھا۔ اس کے لہجے میں درد بھی تھا اور انتقام کی ٹھنڈی وسوسہ بھی۔ بہت درد ہے اپنی بیٹی کی عزت خراب ہونے کا، وہ بولی، آواز میں سردی اور بہت اکڑ تھی۔ اور جب اسی بیٹی کی ماں نے میری زندگی خراب کی تھی تب تمہیں درد کیوں نہیں ہوا تبریز خان؟ لفظ ہر حرف میں تلخ غرور لیے ہوئے تھے، کوئی رکت یا نرمی نہیں تھی۔ آنکھیں ساکت، ہونٹ مضبوط اور لہجہ ایسا کہ ہر لفظ کی گونج سننے والے کے دل سے ٹکرا جائے۔ جاہل عورت، وہ بات تمہارے اور میرے درمیان ہے، میری بیٹی کو بیچ میں مت گھسیٹو۔ تبریز خان کے چہرے کی رگیں تنی ہوئی تھی، غصے سے اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا، پورا جسم کانپ رہا تھا، ہر سانس کے ساتھ جیسے آگ کی لہر اس کے اندر پھیل رہی تھی۔ اب تو تمہاری بیٹی بیچ میں آ چکی ہے تبریز خان، برسوں پہلے جو ناانصافی تم نے میرے ساتھ کی تھی اس کا بدلہ لینے کا وقت آ گیا ہے۔ مت بھولنا وہ آریان ہے، وہ بغیر بدلے تمہاری بیٹی کو واپس نہیں کرے گا۔ روشنی کے چہرے پر غرور اور شیطانی مسکراہٹ چھلک رہی تھی، مطلب کہ تم خون خرابہ کیے بنا چین کی سانس نہیں لوگی۔ خون بہتا ہے تو بہہ جائے، مگر اس بار میں اس عورت کو سکون سے نہیں جینے دوں گی جس نے میری زندگی تباہ کی۔ اس کی بیٹی کی ہر خوشی چھین لوں گی۔ کمزرف عورت، کیوں بھول رہی ہو کہ وہ میری بھی بیٹی ہے؟ اپنے سینے میں لگی نفرت کی آگ بھڑکانے کے لیے تم سچ دیکھنا گوارا نہیں کرتی، مگر ہمیشہ کی طرح جب تمہیں احساس ہوگا جب تک بہت دیر ہو چکی ہوگی، اور اپنی بیٹی تک تو میں پہنچ ہی جاؤں گا۔ بس اتنا کہو، اگر تمہارے آریان نے عبیرہ کو نقصان پہنچایا تو میں اس کا کلیجہ نکال لوں گا۔ تبریز خان کی آواز بھاری اور سخت تھی، چہرے کی نسیں تن گئی تھی، غصے سے آنکھیں سرخ ہو رہی تھی اور پورا جسم کانپ رہا تھا۔ ہر لفظ کمرے میں گونج رہا تھا جیسے ہوا میں آگ بھر دی گئی ہو۔
یہ تو وقت بتائے گا کہ کون کس کا کلیجہ چونچتا ہے۔ فی الحال تو آریان خان تم پر بھاری پڑ چکا ہے۔ روشانی نے آریان کی جیت پر خوش تھی، اس کی آنکھوں میں چھپی مسکان میں غرور اور خاموش خوشی جھلک رہی تھی۔ تبریز خان سمجھ چکا تھا کہ یہاں سے کچھ حاصل نہیں ہونے والا۔ وہ جان چکا تھا کہ اس کی بیٹی سچ میں آریان کے پاس ہے، اور وہ یہ بھی سمجھ چکے تھے کہ روشانی اس کے ساتھ یا تو ملوث ہے یا پھر اتنی خوش ہے کہ بہت جلد اس کے ساتھ ملوث ہو جائے گی۔ جب میری زندگی برباد ہوئی تھی تو تب کسی نے اس افسوس نہیں کیا تھا، جب میرا گھر اجڑا تھا تو کسی نے کوئی افسوس نہ ہوا تھا، تو میں کیوں کروں کسی کی بربادی پر افسوس؟ آج دشمن برباد ہو رہے ہیں تو میں خوش ہوں۔ آواز میں انتقام کا ٹھہرا ہوا جذبہ تھا۔ پھر اچانک اس نے دعا کی طرح کہا، میری دعا ہے کہ اس بدچلن عورت کی بدچلن بیٹی میری آریان کے پاس ہو، آریان اس کا وہ حشر کرے کہ تم لوگوں کی روح کانپ جائے۔ روشانہ نے یہ جملے سر طنز کے ساتھ کہے، اس کے لہجے میں کوئی رکت نہ تھی، اکڑ و غرور میں ہر حروف میں نمایاں تھے۔ تبریز قدم پیچھے ہٹاتا ہوا جانے لگا، دانت پیستے ہوئے جاتے ہوئے بھی روشانی کے سخت الفاظ میں سینے میں ایک طرح کا چبھن چھوڑ گئے۔ تبریز خان نے غصے بھری نگاہ سے اسے دیکھا، لمحے بھر کے لیے اس کے اندر کا لاوا باہر آنے کو تھا۔ دل چاہا اس کے منہ پر ایک زور کا تھپڑ رسید کرے، پھر اس کی عزت نفس نے اسے روک دیا تھا۔ بد زبانی کا جواب بد زبانی سے دینا اس کے اصولوں میں نہ تھا۔ وہ دانت پیستے ہوئے تیزی سے باہر اپنی گاڑی کی طرف بڑھا اور وہاں سے روانہ ہو گیا۔ کمرے میں رہ جانے والی خاموشی دیر تک تھی، اسی تلخ خوشی اور بے چین طرز کے بیچ جھنجھلاتی رہی۔ روشانے کی مسکراہٹ میں اب بھی وہ شیطانی وقار تھا، اور تبریز کے دل میں اب بھی غیر معلوم سا طوفان۔ یہ تو وقت بتائے گا کہ کون کس کا کلیجہ نوچتا ہے۔ فی الحال تو میرا آریان خان تم پر بھاری پڑ چکا ہے۔ اس نے جو منہ پر مصنوعی غرور اور اکڑ کا ماسک پہنا ہوا تھا وہ تبریز خان کے جاتے ہی اتر گیا۔ روشانی کو ایسا محسوس ہوا جیسے اس کا دل بھی برسوں بعد تبریز خان کے ساتھ ہی جا رہا ہو۔ عمر کے اس موڑ پر بھی وہ آج بھی کتنا ہینڈسم لگ رہا تھا۔ روشانی کی نظر جب تک اس کی گاڑی پر تھی وہ ٹیرس پر بھاگ گئی تھی، پیچھے نہیں ہٹی، دور تک اسے دیکھتی رہی۔ ہر لمحہ اس کی نگاہوں میں تبریز کی یاد، اس کی حرکات اور وہ غصہ سب ایک ساتھ گونج رہے تھے۔ کیسے معاف کر دو اس عورت کو، اور اس کی عورت کی بیٹی کو، جس کی وجہ سے تم مجھ سے، میرے بیٹے سے دور ہو گئے۔ کبھی معاف نہیں کروں گی، مرتے دم تک معاف نہیں کروں گی۔ تبریز خان سن رہے ہو؟ وہ اپنے آنسوؤں کو بے دردی سے ہاتھ کے پشت سے صاف کرتی ہوئی اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی تھی۔ دل میں خوف تھا کہ کوئی اس کے آنسو نہ دیکھ لے۔ اس نے خود پر ایک مضبوط لبادہ اڑ رکھا تھا جس سے وہ مضبوط سنگ دل نظر آتی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ کوئی اسے اس روپ میں دیکھے۔ اس نے دروازہ زور سے مارا اور کمرے میں بند ہو گئی، جیسے اپنی دنیا کے سارے راستے ایک دم سے بند کر گئے ہوں۔